إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله عز وجل في محكم كلامه المجيد بعد أن أقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا صدق الله العظيم. اللہ رب العزت کا ہم شکر ادا کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں رمضان کے ان مبارک لمحات میں آخری عشرے میں کچھ وقت قرآن کے سائے میں گزارنے کی توفیق عطا فرمائی. نیکی کا ہر کام اللہ کی توفیق سے اور اللہ کے اذن سے ہوتا ہے, اس پر اس کا شکر ادا کرنا چاہیے اور بقیہ زندگی کے لیے استقامت کی دعا مانگنی چاہیے. آج کے درس میں انشاءاللہ ہمارے جو مضامین ہیں اس میں 22 پارے کے مضامین پہ ہم بات کریں گے. تو 22 پارے میں سورہ احزاب کا بقیہ حصہ اور سورہ سبا اور سورہ فاطر کے مضامین ہیں. سورہ احزاب کے ابتدائی حصے پر ہم نے کل گفتگو کی تھی. اللہ تعالیٰ نے اس میں غزوہ احزاب کے اوپر تبصرہ کیا ہے. احزاب جب بہت سے گروہ جو ہے وہ مدینہ پر حملہ کرنے کے لیے اکٹھے ہوئے, جن کی تعداد 10,000 سے زائد تھی, تو اللہ تعالیٰ نے خندق کھودنے کا ایک طریقہ جو ہے وہ حضرت سلمان فارسی نے بتایا کہ ہم اپنے علاقے کی حفاظت ایسے کرتے ہیں, یہ ایک جنگی تدبیر ہے, تو ہم وہاں پہ خندق کھودیں. مدینہ کے اندر خندق کھودی گئی, اس کا ذکر کل ہم نے پڑھا. آج کے جو مضامین ہیں اس میں ازواج مطہرات, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی جو بیویاں ہیں ان کا مقام و مرتبہ, اور ان کے حوالے سے کچھ احکام جو ہے اللہ تعالیٰ نے بطور خاص اس صورت میں بیان فرمائے, اور پھر ازواج مطہرات کے ذریعے سے امت کی بیٹیوں کو, یعنی امت کی مائیں ہماری ازواج مطہرات ہیں جو حضور کی بیویاں ہیں, اور امت کی بیٹیاں جتنی بھی اہل ایمان عورتیں ہیں ان سب کو اللہ تعالیٰ نے کچھ احکام دیے ہیں. تو یہ سورہ احزاب اس حوالے سے منفرد صورت ہے کہ اس میں ازواج مطہرات اور اہل ایمان عورتوں کو ایک ساتھ ایک حکم میں اللہ تعالیٰ نے شامل کیا ہے. اور پھر جو پردے کے احکام ہم سورہ نور میں پڑھ چکے تھے, اسی پردے اور حجاب کے احکام کی تفصیلات یہاں پہ سورت میں بھی ہیں. سورہ احزاب سورہ نور سے پہلے نازل ہوئی, یہ 5 ہجری میں نازل ہوئی, اور سورہ نور 6 ہجری کے اندر نازل ہوئی غزوہ بنی مستلق کے بعد. تو جو ابتدائی احکام تھے حجاب کے, پردے کے, وہ اللہ تعالیٰ نے ایک سال پہلے یعنی 5 ہجری میں اس صورت میں نازل فرمائے, اور جو انتہائی احکام ہیں وہ اللہ تعالیٰ نے سورہ نور میں 6 ہجری میں بیان فرمائے ہیں. تو یہ دونوں صورتوں کا آپس میں اس حوالے سے بھی ایک ربط ہے. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس میں منہ بولا بیٹا, جسے لے پالک بیٹا کہتے ہیں اور عربی میں اسے متبنی کہتے ہیں, تو اس کو جو اس کے حوالے سے غلط تصورات تھے ان کو ٹھیک کیا کہ منہ بولا بیٹا جو ہے یہ حقیقی بیٹا نہیں ہوتا, اس لیے اس کی جو متعلقہ ہے اس سے نکاح کر سکتا ہے وہ جس نے کسی کو اپنا منہ بولا بیٹا بنایا ہو. تو حقیقی باپ اگر ہو تو وہ اپنی بہو سے اگرچہ بیٹا اس کو چھوڑ بھی دے تو نکاح نہیں کر سکتا, لیکن اگر وہ منہ بولا بیٹا ہے تو اس کی متعلقہ سے. اور یہاں پہ دیگر جو یعنی متبنے کے احکام ہیں کہ وہ حقیقی بیٹے کی طرح نہیں بلکہ اس کے اصل نام سے اس کو پکارا جائے گا, اس کے اصل باپ کے نام کے ساتھ اس کی نسبت ہوگی, اس کے احکام بیان ہوئے. پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام و مرتبہ بیان ہوا ہے, اور بڑی ہی خوبصورت آیات ہیں جہاں پہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام اور مرتبہ اور آپ کی شان اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی ہے, اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا خاتم النبیین ہونے کا ٹائٹل بھی اللہ نے اسی صورت میں بیان فرمایا. اس کے بعد آگے حجاب کے احکام ہیں, پردے کے احکام ہیں. مسلمان عورتوں کو دوپٹہ لینے اور بڑی چادر لینے کا حکم دیا گیا ہے جس سے وہ اپنے چہرے کو ڈھانپ لیں, اپنے شرمگاہوں کو ڈھانپ لیں, اپنے جسم کو ڈھانپ لیں. اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر درود اور سلام کی فضیلت بیان فرمائی کہ اللہ اور اس کے فرشتے حضور پر درود بھیجتے ہیں, اس پر انشاءاللہ بات کریں گے. اس کے بعد سورہ سبا کے مضامین ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام اور حضرت داؤد علیہ السلام ان کا جو ذکر ہے وہ کیا, ان کو اللہ نے جو نعمتیں دی تھیں, جو عنایات کی تھیں ان کا ذکر ہے, اور پھر ان کے شکرانہ, ان کی طرف سے جو اللہ کا شکر ادا کرنے کا جذبہ ہے اس کا اللہ نے بطور خاص ذکر کیا. اور سورہ سبا اس حوالے سے خاص طور پہ اس کا اگر مرکزی مضمون دیکھیں تو اللہ نے
اہل شکر یا شکر کرنے والوں کی فضیلت بیان کی ہے، ان کا انعام اور ان کا مرتبہ بیان کیا ہے، اور کفر والوں کا، شکرانے نعمت کا، جو اللہ کی آیات کا انکار کرے، اللہ کی نعمتوں کا انکار کرے، وہ چاہے قوم سبا ہو کہ جسے اللہ کی نعمتیں دی گئی تھیں لیکن اس نے کفران نعمت کیا، شکریہ ادا نہیں کیا اللہ کی نعمتوں کا، یا اس کے علاوہ آج کی دنیا کے اندر بھی اگر کوئی کفران نعمت کرتا ہے تو پھر اس کے اوپر اللہ کی پکڑ کیسے آتی ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان اور حضرت داؤد کو ان رویوں کے ساتھ مختص کیا کہ جو شکر کرنے والے ہیں، اور قوم سبا کو اور اس کے پیروکاروں کو اللہ نے ان کے ساتھ جوڑا کہ جو ناشکری کرتے ہیں۔ یہی دو رویے ہیں، یا تو کوئی اللہ کی نعمتوں کا شکر کرے گا یا کوئی اللہ کی نعمتوں کا انکار کرے گا یا ناشکری کرے گا۔ ایک ہے سرے سے انکار کر دینا کہ مانے ہی نہ کہ یہ رب کی دی ہوئی ہے، ایک ہے کہ مانے کہ رب کی دی ہوئی ہے لیکن اس کے اندر ناشکری کا جذبہ پیدا ہو جائے، ناقدری کا جذبہ پیدا ہو جائے کہ وہ شکر ادا نہ کرتا ہو۔ پھر اس کے بعد آگے سورہ فاطر کے مضامین ہیں، اور اس میں بنیادی طور پر اللہ تعالیٰ نے کائنات الہی، اس پوری کائنات کے اندر اللہ کی جو نشانیاں پھیلی ہوئی ہیں، اس سے دلائل دیے ہیں اللہ کے وجود کے اوپر، اور اللہ نے اپنی بعض صفات کا ذکر کیا، جیسے فاطر اللہ کی ایک صفت ہے۔ اس کے بعد پھر اللہ نے خلافت اور وراثت کے جو وارثین ہیں، یعنی جن کو خلافت دی گئی اور جن کو وراثت دی گئی ہے کتاب کے جو حاملین ہیں، ان کے تین رویے یا تین اقسام اللہ نے بیان کیے ہیں، اور پھر آخر میں اللہ تعالیٰ نے عقیدہ آخرت پر دلائل دیے ہیں۔ تو یہ آج کے جو مضامین ہیں ان پر انشاءاللہ ہم تفصیل سے بات کریں گے۔ سب سے پہلے جو آیات ہیں ان میں اللہ تعالیٰ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی جو ازواج مطہرات ہیں ان سے خطاب کیا ہے، اور ان کو تخیر یعنی ان کو اختیار دیا ہے۔ اب ہوا یوں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ، آپ کے ساتھی، جب ہجرت کر کے مدینہ منورہ آئے ہیں، تو ہجرت کے وقت ظاہری بات ہے مہاجرین اپنا گھر بار چھوڑ کے، اپنا کاروبار چھوڑ کے، اپنی ساری جائیدادیں چھوڑ کے خالی ہاتھ مدینہ آئے تھے، اور مدینہ کے اندر کچھ صحابہ امیر تھے لیکن باقی صحابہ غریب تھے۔ تو اب آہستہ آہستہ جیسے جیسے معاشرہ مستحکم ہوتا گیا ہے، حضور کو بدر میں، احد میں اور پھر غندق میں فتح ملی ہے، اور مدینہ کی سوسائٹی جو ہے وہ معاشی طور پر مستحکم ہونا شروع ہوئی ہے، تو گھروں کے اندر عمارت کے اثرات آنا شروع ہوئے ہیں۔ تو ازواج مطہرات میں سے بعض نے حضور سے کہا کہ باقی گھروں کے اندر بھی اب دنیا کی آسائشیں اور دنیا کی جو نعمتیں ہیں وہ آنا شروع ہوئی ہیں، تو آپ ہمیں بھی یہ چیزیں عطا کیجئے۔ بیوی اپنے شوہر سے تقاضا کرتی ہے، اور بیوی جو ہے وہ اپنے شوہری کی طرف اس حوالے سے دیکھتی ہے، جب خاص طور پہ شوہر وہی کمانے والا ہو، ذریعہ معاش اور معاش کا اسی کے پاس ہو، خود وہ نہ کماتی ہو۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی ازواج مطہرات کی اس بات کو پسند نہیں کیا، اور آپ ایک ماہ تک اپنی بیویوں سے اس بات پر ناراض رہے، بلکہ بعض روایت کے مطابق آپ ان کے ساتھ نہیں رہے، الگ رہے۔ پھر اللہ نے یہ آیات ارشاد فرمائی، یا ایھا النبی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، قل لازواجک، آپ اپنی بیویوں سے یہ کہہ دیں، ان کنتن تردن الحیات الدنیا وزینتہا، کہ میں اگر تم یہ چاہتی ہو کہ تمہیں دنیا کی زینت اور دنیا کا سامان ملے، فتعالین امتعکن واسرحکن سراحا جمیلا، تو آؤ کہ میں تمہیں پھر دنیا کا جو ساز و سامان ہے وہ دے دیتا ہوں، اور اگر تمہیں اللہ اور اس کی طرف سے اللہ کی آخرت کی اجر کی امید ہے، تو پھر تمہیں دنیا کی جو سامان ہے، دنیا کا جو چیزیں ہیں، ان کی طلب کو چھوڑنا ہوگا، اور اگر تم اپنے معاملے میں اختیار چاہتی ہو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہنا چاہتی ہو، یا خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے الگ ہو کر زندگی بسر کرنا چاہتی ہو، تو یہ تمہیں اختیار دیا جا رہا ہے۔ یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہنا ہے تو پھر آخرت ترجیح ہے، اور دنیاوی اسباب جو حضور عطا فرما دیں گے دیں گے، بس اسی پر اکتفا کر لو، زیادہ کا مطالبہ نہ کرو، اور اگر زیادہ کا مطالبہ ہے تو وہ بھی حضور دے سکتے ہیں، تمہیں دے دیں گے لیکن پھر تمہیں اپنے رشتہ ازدواج سے الگ کر دیں گے، پھر تم امت کی مائیں کے ٹائٹل سے نکل جاؤ گی۔ جب تک نبی کے نکاح میں ہے اور نبی ان کو اپنے نکاح میں رکھے، تو ویسے ہی کسی سے نکاح نہیں ہو سکتا، لیکن اگر نبی دنیا سے چلے جائیں، فوت ہو جائیں، تو اس کے بعد بھی ازواج مطہرات سے کسی کا نکاح نہیں ہو سکتا، لیکن اگر نبی کی زندگی میں کوئی بھی زوجہ حضور سے خود علیحدگی اختیار کرے گی، تو پھر وہ امت کے جو ماؤں کا ٹائٹل ہے، امہات المومنین کا، اس سے نکل جائے گی، پھر وہ کسی اور سے نکاح کر سکتی ہے۔ تو اب یہاں پہ اختیار دیا گیا ان کو، اور سب سے پہلے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت عائشہ کو یہ بتایا کہ آپ کو یہ اختیار ہے، اور آپ اپنے باپ سے بھی مشورہ کر لیں، اپنے والد سے، کہ میرے ساتھ رہنا چاہتی ہیں تو اسی لائف سٹائل کو آپ کو قبول کرنا ہوگا، جو حضور کا لائف سٹائل تھا، سادگی، عاجزی،
اور دنیا سے بے رغبتی اور اللہ پر توکل، اللہ پر اعتماد، اور صبح سے شام تک کھانا میسر ہے تو اس پر اللہ کا شکر، کل کی فکر نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کل کے وسائل بھی دیتا ہے. پھر نبی کے جو مشن ہے، ظاہری بات ہے اس مشن کی نزاکت اور اس مشن کی مصروفیت کی وجہ سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کوئی بڑا بزنس نہیں کر سکتے، کوئی مالداری یا تجارت کے امور کے اندر اپنے آپ کو مصروف نہیں کر سکتے. آپ کے ذمے انسانوں کی ہدایت کا کام ہے اور انسانوں کو اللہ کے دین کی طرف بلانے کا کام ہے. تو اگر تم یہ طریقہ اور یہ لائف سٹائل پسند کرتی ہو تو پھر اسی رشتے کے اندر باقی رہو، اور اگر یہ پسند نہیں ہے، دنیاوی جاہ و جلال چاہیے، دنیاوی متاع اور دنیاوی سامان چاہیے، تو پھر اللہ کے نبی کو چھوڑ کر کسی اور کو اختیار کر لو. تو جب یہ اختیار امہات المومنین کو دیا تو سب نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ کو پسند کیا اور اپنے رویے کے اوپر معافی بھی مانگی اور انہیں اپنی غلطی کا احساس بھی ہوا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ازواج مطہرات کو اللہ تعالیٰ نے پھر اس کے بعد کہا کہ اگر تم یہ روش اپناتی ہو اور اس پیشکش کو قبول کرتی ہو کہ حضور کے ساتھ اسی انداز میں آگے رہو گی تو اللہ تعالیٰ تمہیں بہت زیادہ اجر دیں گے، بلکہ دیگر کے مقابلے میں دو گنا اجر تمہیں ملے گا. اس لیے کہ نبی کے ساتھ ہونے کی وجہ سے دنیاوی بہت سی نعمتوں سے تمہیں قربانی دینا پڑتی ہے، تو اس ساتھ کی وجہ سے جو تم قربانی دو گی اس کا اجر اللہ تعالیٰ تمہیں عطا فرمائیں گے. اور یہ 22 پارے کی پہلی آیت میں اللہ نے فرمایا وَمَن يَقْنُتْ مِنْكُنَّ لِلَّهِ وَرَسُولِهِ وَتَعْمَلْ صَالِحًا نُؤْتِهَا أَجْرَهَا مَرَّتَيْنِ، کہ جو قناعت اختیار کر لے، جو کچھ بھی اس کو ملتا ہے، جو کچھ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دستیاب ہے وہ دیتے ہیں، تو پھر اللہ ان کو دوگنا اجر دیں گے، دوہرا اجر دیں گے. اور اگر رسول کی بیوی ہوتے ہوئے کوئی غلط کام کریں گی تو پھر ان کی سزا بھی دگنا ہوگی. یعنی اگر کوئی منصب مل رہا ہے تو اس منصب کے ساتھ ذمہ داری ہوتی ہے، کوئی شرف مل رہا ہے، مقام اور مرتبہ مل رہا ہے، تو پھر اس کے ساتھ اس منصب کے لحاظ کی وجہ سے انسان کو بہت سی ذمہ داریاں اٹھانی پڑتی ہیں. جیسے ہمارے ہاں معاشرے کے اندر اگر کوئی صاحب علم اور خاص طور پہ امام یا دیندار آدمی کوئی غلط کام کرے تو اس کے غلط کام کی وجہ سے لوگ اس کے اوپر انگلی اٹھاتے ہیں، لوگ اس کے اوپر اعتراض کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ دیکھو جی مسجد کے امام صاحب نے یہ کام کیا ہے، یہ مولوی صاحب نے یہ کام کیا ہے، یہ فلاں عالم نے یہ کام کیا ہے. تو وجہ یہی ہے کہ جو اپنے علم اور اپنے زہد اور تقوی کی وجہ سے معاشرے میں عزت پاتا ہے پھر اسے بترجہ اولا برائیوں سے اپنے آپ کو روکنا پڑتا ہے اور اس کو دوسرے انسانوں کے مقابلے میں زیادہ احتیاط کرنی پڑتی ہے، اس لیے کہ اس کے اس منصب کی وجہ سے اسے عزت ملی ہے. اب اس عزت کا، اس منصب کا تقاضا ہے کہ وہ اپنے آپ کو غلط کاموں سے دوسروں سے زیادہ روکے، غلطیوں سے روکے، غلطیوں سے باز آئے. ہوتا وہ بھی انسان ہے، یعنی جس طرح ایک امام انسان ہے ویسے ہی دوسرے انسان ہے، اس کی اپنی خواہشات ہیں، اس کے جذبات ہیں، اس کے احساسات ہیں. شیطان اس کے پیچھے دوسروں سے زیادہ لگا ہوتا ہے، اس سے غلطی کرواتا ہے. علم والوں کے پیچھے زیادہ شیطان لگتا ہے کہ یہ کہیں اللہ کے قریب نہ ہو جائے تو ان کو زیادہ اللہ سے دور کیا جائے، تو ان کو بہکانے کے لیے مختلف انداز میں ان کے ساتھ کاروائی کرتا ہے. تو اگر یہ انسان جسے علم دیا گیا یا مرتبہ دیا گیا یا عزت دی گئی، یہ اپنے ان جو انسانی خواہشات ہیں ان کے اوپر قابو پالے اور اپنے آپ کو احکام الہی کا پابند رکھے، حرام کی طرف نہ دیکھے، تو پھر اسے بھی زیادہ اجر ملتا ہے، اس لیے کہ اپنے اس منصب کی وجہ سے یہ بہت سی ایسی برائیوں سے جن میں اس منصب میں نہ ہونے کی وجہ سے یہ انوالو ہو سکتا تھا اور اپنے منصب کا لحاظ کرتے ہوئے رک جاتا ہے، تو پھر اس کا اجر بھی زیادہ ہوتا ہے. تو اللہ نے یہاں پہ ازواج مطہرات کو اس حوالے سے کہا کہ اگر تمہیں اختیار چاہیے تو تمہیں اختیار ہے. اب یہ جو اختیار دیا تھا حضور نے، یہ حضور کے ساتھ خاص تھا. حضور نے اپنی بیویوں کو اختیار دیا تھا کہ ساتھ رہنا ہے تو رہ لو، نہیں رہنا تو چلی جاؤ، میں تمہیں آزاد کر دوں گا. اس کے بعد کوئی شوہر اپنی بیوی کو جو اختیار دیتا ہے اسے فقہ میں تفویض طلاق کہتے ہیں، یعنی اپنی طلاق جو مرد کا حق ہے وہ کسی کو، بیوی کو، اپنی بیوی کو دے دے. اور ہمارے ہاں بعض دفعہ بیویاں یہ حق نکاح کے وقت لکھوا لیتی ہیں اور مرد اپنی خوشی سے یہ حق بیوی کو دے دیتا ہے کہ اگر تم مجھ سے طلاق کا حق لینا چاہو کہ وہ طلاق کا حق جو مرد استعمال کرتا ہے عورت استعمال کر لے اور مرد اسے دے دے تو وہ عورت استعمال کر سکتی ہے. اس حوالے سے پھر تفصیل سے فقہی احکام اسی آیت کی روشنی کے اندر لکھے گئے ہیں. اس میں چند بنیادی باتیں یہ ہیں کہ اگر شوہر کسی مقررہ مدت تک، ایک سال کے لیے، چھ ماہ کے لیے، دو سال کے لیے، اگر بیوی مطالبہ کرتی ہے یا ویسے بیوی کو مطمئن کرنے کے لیے یا اس کی دلجوئی کے لیے یا کوئی ان کا جھگڑا ہوا ہے اس جھگڑے کے اثرات کو ختم کرنے کے لیے اپنی بیوی سے یہ کہے کہ میں تمہیں چھ ماہ کے لیے، ایک سال کے لیے، دو سال کے لیے یہ اختیار دیتا ہوں، تو وہ اختیار دیا جا سکتا ہے، وہ اس کی اجازت ہے.
اور اگر اسے مطلق ہی اس کو اختیار دے دیا ہے, نکاح کے موقع پر لکھ کے دے دیا ہے یا ویسے زبانی اسے کہہ دیا ہے, تو پھر یہ لائف ٹائم تک یعنی غیر معینہ مدت تک یہ وہ عورت اس حق کو استعمال کر سکتی ہے. بعض علماء نے کہا کہ جس مجلس میں اسے حق دیا جائے اسی مجلس میں وہ عورت اس کا جواب دے کہ وہ اس حق کو استعمال کرتی ہے یا نہیں, لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ عورت اس کے اوپر جواب دے. اگر عورت خاموشی اختیار کرتی ہے اور اختیار اسے ان لمیٹڈ ٹائم کے لیے دیا گیا ہے, تو وہ بعد میں کسی بھی وقت اس حق کو استعمال کر سکتی ہے, اور اس حق کے استعمال کے بعد پھر وہ یعنی اس رشتہ ازدواج سے الگ ہو جائے گی. تو اس کے تفصیلی احکام بھی اسی آیت کی ذیل کے اندر اور اس کی تشریح کے اندر بیان ہوئے ہیں. اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے ازواج مطہرات کا مقام اور مرتبہ بیان فرمایا, اور یہ ابتدائی گفتگو کے بعد اللہ نے کہا کہ اصل تمہارا مقام یہ ہے, اصل کام کرنے کا کیا ہے, وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُن, قرار پکڑ لو اپنے گھروں کے اندر, اپنے گھروں کو اپنا مسکن بناؤ, اپنے گھروں کے اندر رہنا تمہاری فرسٹ پرائیورٹی ہونی چاہیے. وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى, اور جاہلیت اولا یعنی اس سے اسلام سے قبل کی جو جاہلیت ہے, اس جاہلیت کی طرح اپنا بناؤ سنگار, اور تبرج کہتے ہیں اپنی حسن کے اظہار کے مختلف انداز کو. حسن کے اظہار کے مختلف انداز ہیں, ایک یہ کہ عورت اپنے چہرے کو اور اپنے جسم کو اس کی خوبصورتی کے حسن کو دوسروں کے سامنے عیاں کرے, یہ ایک تبرج ہے. دوسرا تبرج ہے کہ عورت ایسا انداز اپنائے, ایسے اس کے انداز ہوں کہ ان کی وجہ سے مرد اس کی طرف اٹریکٹ ہوں, اور اس میں لباس ایسا اختیار کیا جائے یا اس میں چال کا انداز ایسا ہو یا اس میں اس کے جو سٹائلز ہیں وہ ایسے ہوں جس سے دوسرا مرد یہ فیل کرے کہ یہ عورت اسے اپنی طرف اٹریکٹ کر رہی ہے, اپنی طرف بلا رہی ہے. یہ ساری تبرج کے اندر چیزیں آتی ہیں. تو تبرج جو ہے اس کو وسیع معنی کے اندر دیکھنا چاہیے. صرف یہ تبرج نہیں ہے کہ عورت ننگی ہو کے باہر نکل جائے, بلکہ اگر بات کرتے ہوئے اس کے لہجے کے اندر, اس کی زبان اور اس کے انداز میں اور اس کے ذہن کے اندر فطور پیدا ہوا ہے تو یہ بھی تبرج ہے, اس سے اپنے آپ کو روکنا چاہیے. اور بالکل آیا ہو کہ یہ جس طرح جاہلیت کے اندر عورتیں اپنا سینہ کھول کے یا اپنے جسم کے حصوں کو ظاہر کر کے یا پاؤں کی چھنکار کے ذریعے کہ وہ پاؤں کے اندر پازیب پہنتی تھی اور جب چلتی تھی تو اس کی آواز سے مقصود یہ ہوتا تھا کہ مرد ان کو دیکھیں, اور آج کے دور کے اندر بھی اگر کوئی اس طرح کی کوئی آئٹم یا اس طرح کی کوئی چیز عورت پہنتی ہے جس سے وہ مردوں کی اٹریکشن چاہتی ہے تو یہ اسی تبرج کے حکم میں آئے گا. خوشبو سے اگر منع کیا گیا ہے کہ عورت خوشبو لگا کے باہر نہ جائے, تو اس کے اندر بھی دراصل یہی ہے کہ اگر عورت تیز خوشبو کا استعمال کرے گی اور باہر نکلے گی تو مرد اس کی طرف اس خوشبو کی وجہ سے اٹریکٹ ہوں گے. اور آج کل کی عورتیں تو بعض عورتیں بظاہر خوشبو ایسی استعمال کرتی ہیں کہ اس کے اندر یہ کوالٹی ہو کہ وہ مرد اس خوشبو کو سونگھنے پر مجبور ہو اور پھر اس کے سحر کے اندر بھی گرفتار ہو, یعنی صرف اس کو خوشبو نہ ملے بلکہ اس خوشبو کا اثر اور سحر بھی اس کے اوپر ہو. تو یہ تبرج جاہلیت ہے جس سے اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے. اور پھر اللہ نے فرمایا وَأَقِمْنَ الصَّلَاةَ, اپنی نمازوں کو قائم کرو. بطور خاص عورتوں کو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے احکام دیے ازواج مطہرات کے ذریعے امت کی تمام بیٹیوں کو. وَآتِينَ الزَّكَاةَ, اور زکوٰۃ ادا کرتی رہو. وَأَطِعْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ, اور اطاعت کرو اللہ کی اور اس کے رسول کی, جو اللہ کا حکم ہے, جو اللہ کی طرف سے تمہارے لیے ہدایت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے تمہارے لیے ہدایت ہے, اس کے اوپر عمل کرو. انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت, اللہ یہ چاہتے ہیں کہ تم سے یعنی اہل بیت سے گندگی کو دور کر دیں, گناہ کی گندگی کو, اور دنیاوی محبت کی وجہ سے اگر دنیا کی محبت غالب آ گئی ہے تو یہ بھی نفس کے اندر ایک قسم کی گندگی ہے کہ انسان آخرت کے مقابلے میں دنیا کو ترجیح دے, اور اللہ یہ چاہتے ہیں کہ تمہیں پاکیزہ کر دیں. وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا, ایسا پاکیزہ کہ پھر اس کے اندر کسی قسم کی گناہ کی ملاوٹ, گناہ کی گندگی باقی نہ رہے. اب یہاں پہ اللہ نے اہل بیت کا لفظ استعمال کیا. اب اہل بیت حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا اہل ہیں, حضور کی اولاد بھی اور حضور کی بیویاں بھی حضور کا اہل ہیں, اس لیے اہل بیت سے جب قرآن کریم کی اس آیت میں اہل بیت استعمال ہوا تو تمام ازواج مطہرات اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد اہل بیت کے اندر شمار ہوگی. یہ انسانوں کی طرف سے تقسیم جو کی گئی ہے اور اپنی طرف سے ایک اجتہاد کرنے کی کوشش کی گئی ہے کہ اہل بیت سے مراد صرف حضرت فاطمہ اور ان کی اولاد ہیں, تو یہ ایک غلط اجتہاد ہے. قرآن کریم نے اس طرح کی کوئی تخصیص جو ہے وہ نہیں کی, بلکہ قرآن نے کہا کہ ازواج مطہرات ساری جو ہے وہ اہل بیت ہیں. تو اہل بیت یعنی حضور کا جو گھرانہ ہے اس میں ساری ازواج شامل ہیں, اور اس آیت کے ذریعے سے
اللہ تعالیٰ نے ازواج مطہرات کا مقام اور مرتبہ بھی بیان فرمایا کہ اگر کسی کے ذہن کے اندر یا کسی کے نفس کے اندر، کسی کے خواب و خیال کے اندر کوئی ایسی چیز جو قابل گرفت ہے آئی ہو تو اللہ نے اس سے ان کو پاک کر دیا ہے، اور اللہ نے اسی لیے ان کو ازواج مطہرات کے مقام پر دیا کہ وہ دنیا کے لیے تمام عورتوں کے لیے رہنما اور ماڈل بنے۔ تو اب یہ تقسیم کرنا کہ فلاں زوجہ فلاں بیوی جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے اور فلاں بیوی ٹھیک ہے، یہ بہت ہی زیادہ جرأت ہے جو انبیاء کی، جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج کے حوالے سے انسان کرتا ہے۔ اپنے آپ کو روک لینا چاہیے ایسی بات کرتے ہوئے اور ایسی بات سوچتے ہوئے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا دیگر ازواج مطہرات، سب کا اپنا اپنا مقام ہے، سب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ازواج ہیں، حضور اپنی زندگی میں کسی کو اپنے سے الگ نہیں کیا، تو پھر ہم آج کیسے کسی کے بارے میں ہم فتوے لگا سکتے ہیں، ہم کسی کے بارے میں کیوں اپنی حد سے آگے بڑھ کر بات کر سکتے ہیں؟ ان کا حضور کے چلے جانے کے بعد آپس میں جو معاملہ تھا یا صحابہ کا آپس میں جو اختلاف ہوا، اور خاص طور پہ جنگ جمل اور جنگ صفین جس میں حضرت علی اور حضرت عائشہ مد مقابل ہیں، ایک دوسرے کے سامنے ہیں، تلواروں کے ساتھ میدان میں آئے ہیں، تو اس کی جو وجوہات ہیں، اس وجہ سے حضرت علی کی شان میں کمی کرنا یا حضرت عائشہ کی شان میں کمی کرنا یہ ہمارے لیے مناسب نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کے ان اعمال سے درگزر کرے، ان کی غلطیوں سے درگزر کرے، وہ جس کی بھی اجتہادی غلطی تھی اس وقت کہ ایک دوسرے کے سامنے آئے، اللہ تعالیٰ ان سے صرف نظر کرے، لیکن اس سے ان کے مرتبے اور شان کے اندر ہم کمی نہیں کر سکتے۔ اللہ نے خود قرآن کریم میں اہل بیت کا ذکر کیا اور ان کی پاکیزگی کا ذکر کیا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زوجات اور اپنی زندگی کے اندر کسی کو اپنے سے الگ نہیں کیا، تو ہمیں بھی آج کسی کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جو ان کی نسبت ہے اس میں ہم کمی نہیں کر سکتے، ان کے مقام اور مرتبے میں کمی نہیں کر سکتے۔ اس کے بعد پھر آگے اللہ تعالیٰ نے ایک آیت ارشاد فرمائی ہے، آیت نمبر 35، اور یہ قرآن کریم کی منفرد آیت ہے، پورے قرآن میں اس انداز کی کوئی اور آیت نہیں ہے کہ جہاں پہ اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کی صفات کا ذکر کیا ہو اور مردوں کو اور عورتوں کو پیرلل بیان کیا ہو۔ ہر صفت کے ساتھ مرد کی صفت اور عورت کی صفت، اس وہی صفت اللہ نے انہی الفاظ میں ریپیٹ کی ہو۔ اور اس کے شان نزول میں ایک حدیث ہے سنن ترمذی کے اندر، جس میں ایک صحابیہ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے ذکر کیا کہ قرآن میں مردوں کا ہی ذکر ہے، عورتوں کا ذکر نہیں ہے۔ جیسے ہمارے ہاں بھی آج کل بعض عورتیں کہتی ہیں کہ دین میں، اسلام میں تو بس مرد ہی مرد ہیں، عورتوں بالکل ہی بیک کے اوپر ہیں۔ تو اسلام میں عورتوں کا اپنا مقام ہے، اپنا مرتبہ ہے، اور ان کی اپنی شان ہے، اور ان کی اپنی حیثیت ہے۔ عورتوں کو یہ نہیں فیل کرنا چاہیے کہ اسلام ان کے حوالے سے کسی قسم کی جو ہے وہ نیگیٹو فیلنگ رکھتا ہے یا ان کی شان اور مقام نہیں بیان کرتا۔ اللہ نے ایمان والے مردوں کا بھی قرآن میں ذکر کیا ہے، ایمان والی عورتوں کا بھی قرآن میں ذکر کیا ہے۔ حضرت مریم کو اللہ نے کہا کہ تمام جہان کی عورتوں پر فضیلت دی۔ فرعون کی بیوی کے بارے میں سورۃ تحریم میں ہم پڑھیں گے، اس کا ذکر آئے گا کہ اس کی پاکیزگی کو اور اس کی نیکی کو اور نیک سیرت ہونے کو اللہ نے ذکر کیا۔ حضرت موسیٰ کی والدہ کا ذکر کیا اللہ نے۔ یہ رول ماڈلز ہیں، یہ قابل تقلید عورتیں ہیں کہ جنہوں نے اپنے ایمان کے ساتھ اللہ سے دعا مانگی اور استقامت کے ساتھ اپنے دین کے اوپر کھڑی رہیں، اور پھر اللہ نے ان کی شان بیان کی۔ اور اسی طرح سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ازواج مطہرات کا مختلف انداز ہے، اور بطور خاص یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے۔ تو قرآن کریم میں اور عربی زبان کے اندر اسلوب یہ ہے کہ جب ایک حکم مرد کے صیغے سے دیا جائے تو اس حکم میں مرد بھی شامل ہوتے ہیں اور عورتیں بھی شامل ہوتی ہیں۔ اگر کوئی حکم صرف مردوں کا ہو تو وہاں پہ مردوں کی تخصیص کر کے انہیں کہا جاتا ہے کہ یہ صرف مردوں کا حکم ہے، اور صرف عورتوں کا حکم ہو تو ان کو اس صیغے کے ساتھ خطاب کر کے کہا جاتا ہے کہ یہ صرف عورتوں کا ہے۔ وگرنہ جب بھی قرآن یا ایھا الذین آمنوا کہتا ہے تو اس ایمان میں مرد اور عورت دونوں شامل ہوتے ہیں، باوجود اس کے صیغہ صرف مرد کا ہے۔ تو یہاں پہ پھر اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے دونوں کو، اہل ایمان مردوں کو عورتوں کو، دونوں کو ذکر کیا۔ تو یہ 10 صفات ہیں جن کا ذکر یہاں پہ اس آیت میں ہوا ہے، اور دونوں ایک ہی، یعنی ایک صفت کو مردوں کے ساتھ بھی اور عورتوں کے ساتھ بھی اللہ نے ذکر فرمایا، اور ان تمام صفات اختیار کرنے والوں کو اللہ نے اپنی طرف سے مغفرت کا اور وعدہ جنت کے وعدے کا اللہ نے اعلان فرمایا۔ تو آیت یہاں سے شروع ہوتی ہے، ان المسلمین والمسلماتی، بے شک مسلمان مرد اور مسلمان عورتیں، والمؤمنین والمؤمناتی، اور مومن مرد اور مومن عورتیں۔ اب یہاں پہ دو الگ لفظ آئے ہیں۔ عربی کا ایک قاعدہ یہ ہے کہ اگر ایک ہی معنی کے یا ایک ہی جیسے الفاظ جو ہیں، جو مترادف الفاظ ہوتے ہیں، اگر مترادف الفاظ اکٹھے آ جائیں ایک ہی جگہ پر تو ان کا معنی مختلف ہوتا ہے۔ اذا اجتمع افترقا، جب یہ اکٹھے آتے ہیں تو پھر ان کا معنی الگ الگ ہو جاتا ہے۔
اور اگر یہ الگ الگ آئیں کسی الگ الگ جملے کے اندر ذکر ہو، کہیں پہ مومن ہے کہیں پہ مسلم ہے، تو پھر دونوں سے ایک ہی معنی مراد لیا جا سکتا ہے. اب کیونکہ یہاں پہ اس آیت میں دونوں اکٹھے آئے ہیں، ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات، تو اس کا لازمی تقاضا ہے کہ اس کے معنی کے اندر فرق ہو. تو پھر یہ فرق کیا ہے؟ تو یہ فرق وہ ہے جو اسلام اور ایمان کے اندر ہے. اسلام ہے دین اسلام کو قبول کرنا، کہ میں قبول کرتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. یہ کہنے سے یا یہ ماننے سے اسلام کے اندر داخلہ ملتا ہے، انسان مسلمان ہوتا ہے. اب اس کے بعد جتنا زیادہ وہ اس اسلام کے تقاضوں کو اپنی زندگی میں، ان کے احکام کو اپنی زندگی میں لانا شروع کرتا ہے، تو وہ ایمان کے مراتب طے کرتے ہوئے اوپر سے اوپر جاتا ہے. یعنی پہلے ہی دن کوئی مومن نہیں ہوتا، پہلا سٹیپ مسلم کا ہوتا ہے کہ وہ تسلیم کرتا ہے، سر خم کرتا ہے، اپنے آپ کو دائرہ اسلام میں داخل کرتا ہے، اور پھر اس کے بعد جتنا جتنا عمل کرتا جاتا ہے ویسے ویسے وہ ایمان کے مدارج طے کرتا جاتا ہے. اس لیے جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک حدیث میں فرمایا تھا کہ وہ صحابہ نے کہا تھا کہ ہمارا ایمان گھٹتا بڑھتا رہتا ہے، کہ ہمارے ایمان کے اندر کبھی زیادتی ہوتی ہے کبھی کمی ہوتی ہے. تو ایمان کم اور زیادہ ہوتا ہے، اسلام کم اور زیادہ نہیں ہوتا، اسلام اتنا ہی رہتا ہے. کیونکہ اسلام کا مطلب ہے آپ ایک عقیدے کو مان لیں. جب آپ نے ایک دفعہ مان لیا آپ مسلم ہو گئے، اب اس کے ماننے کے بعد جو اس کے تقاضے ہیں ان کو پورا کرنا، اس کے احکام پر اپنی زندگی میں عمل کرنا، یہ ایمان ہے. اور یہی بات سورہ حجرات میں اللہ نے فرمائی کہ قالت الاعراب آمنا، یہ اعراب بدو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے. قل لم تؤمنوا ولکن قولوا اسلمنا، تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان سے کہہ دیں کہ تم ایمان نہیں لائے بلکہ تم مسلمان ہوئے ہو. ولما يدخل الايمان في قلوبكم، ابھی ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا، ابھی تو زبان سے تم نے اشہد ان لا الہ الا اللہ اور اشہد ان محمد رسول اللہ کہا ہے. جب یہ ایمان دل میں داخل ہوگا پھر تمہاری فرسٹ پریورٹی اللہ کا دین ہوگی، پھر تمہاری پہلی ترجیح اللہ کا ذکر اور اللہ کے ذکر کے مطابق اپنی زندگی کو بسر کرنا ہوگا، پھر تمہاری پہلی پریورٹی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے محبت اور آپ کی پیروی ہوگی، پھر تم اپنے نفس کے غلام نہیں رہو گے، پھر تم آہستہ آہستہ اپنے نفس کی غلط خواہشات اور اپنے نفس کی جو غلط اس کی طرف سے پکار ہے، غلط کاموں کی طرف، غلط رستوں کی طرف، ان سے اپنے آپ کو بچانا شروع کرو گے، تو یہ ایمان دل میں اترنا شروع ہوگا. اور جب ایمان دل میں اتر جائے گا، یہ جاگزی ہو جائے گا، دل کے اوپر اس کا کنٹرول ہوگا، پھر تم مومن ہوگے. اور پھر وہ لمحہ ہوگا کہ جب شیطان تمہیں گناہ کی دعوت دے گا اور تم ایمان کی مضبوطی کی وجہ سے کہ تمہارے رگ و پے میں سما چکا ہوگا، تم گناہ کی دعوت کو قبول نہیں کرو گے. تو اہل ایمان اور مسلمان دونوں جو ہیں، یعنی مسلمان اسلام قبول کر کے دائرہ اسلام میں آنے والا اور پھر اس کے تقاضوں کو پورا کر کے ایمان کے مراتب کو طے کرنے والا، ان دونوں کے بارے میں اللہ نے اس آیت میں ذکر کیا اور دونوں کا مرتبہ اور مقام بیان فرمایا کہ پہلا سٹیپ لینا ہے اور اس کے بعد اگلا سٹیپ لینا ہے، اور آگے اس کے بعد پھر ایمان کے تقاضے ہیں. یعنی یہ پہلے جو دو لفظ ہیں، اسلام، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ کہہ کے مسلمان ہونا، اور پھر اس کے تقاضوں پر عمل کر کے مومن ہونا. تو اب وہ تقاضے کیا ہیں، وہ کون سے کام ہیں کہ جن پر عمل کر کے انسان وہ ایمان کے مراتب طے کرتے ہوئے خدا کے نزدیک ہوتا ہے اور پاکیزہ بندوں میں، نیک بندوں میں شامل ہوتا ہے. تو اللہ نے فرمایا القانتین والقانتات، القانتین والقانتات، یہ تیسری صفت ہے جو اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی. اور قانت کا مطلب ہوتا ہے فرما برداری کرنے والے، اور فرما برداری کرنے والیاں دونوں جو ہیں یہ اہل ایمان کی تیسری صفت ہے، کہ جب وہ مسلمان ہو گئے اس کے بعد ایمان کے لیولز طے کرنے کے لیے ان کو پہلی صفت اپنے اندر جو ڈیولپ کرنی ہے وہ ہے کہ وہ فرما برداری کا جذبہ اپنے اندر پیدا کریں. اور فرما برداری اس کو کہتے ہیں کہ کوئی استاد اپنے طالب علم کو یہ کہے کہ بیٹا یہ چیز یہاں سے اٹھا کے فلاں جگہ پہ رکھ دو، یا فلاں جگہ پہ کتاب پڑھی ہے وہ لا کے مجھے دے دو، یا تم کل جب اسکول آؤ گے تو یہ چیز اپنے ساتھ لے کر آنا یا نہ لے کر آنا، تو طالب علم اس پر عمل کرے اور آگے سے کیوں کا سوال نہ کرے کہ آپ مجھے یہ کیوں کہہ رہے ہیں، مجھے کہنے کی بجائے کسی اور کو کہہ دے. یہ فرما برداری نہیں ہے، یہ نافرمانی ہے اور یہ فرما برداری سے فرار ہے. فرما برداری یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہہ دیا کہ تم نے شراب کے جام کو ہاتھ نہیں لگانا، یہ شراب حرام ہے، تو پھر آپ یہ نہ کہیں کہ میں تھوڑی سی پی لوں گا، تھوڑی سی پینے سے نشہ نہیں ہوتا، اصل میں نشہ حرام ہے، تھوڑی سی پینے کی اجازت ہے وہ میں پی لیتا ہوں. جب اللہ کے رسول نے کہا کہ تھوڑی بھی نہیں پینی، زیادہ بھی نہیں پینی، تو پھر فرما برداری یہ ہے کہ آپ اس کے جام کو ہاتھ نہ لگائیں بلکہ پینے کا سوچیں بھی نہ.
اور اسی طرح جب اللہ کا رسول یہ کہتا ہے بلکہ قرآن یہ کہتا ہے کہ زنا حرام ہے اور زنا کے قریب مت جاؤ، تو پھر میں یہ سوچوں کہ یہ فلاں دوستی سے، فلاں لڑکی سے جو میری گپ شپ ہے، یا میری اپنی کولیگ کے ساتھ جو ہنسی مذاق ہے، یہ مجھے زنا کے قریب نہیں لے کے جاتا، میں بہت اپنے آپ کو سیکیور فیل کرتا ہوں، یہ نافرمانی ہے، یہ شیطان کا بہلاوا اور پھسلاوا ہے. یا میں اپنی کزنز کے ساتھ جب بات کرتا ہوں تو میری کزنز میری اپنی بہنوں کی طرح ہے، بھلا ان کے ساتھ میں کیوں غلط کام کروں گا. بھائی جتنا زنا آج کزنوں کے ساتھ ہو رہا ہے، کزنز اپنے کزنز کے ساتھ کر رہے ہیں، اتنا دوسروں میں نہیں ہو رہا. تو اس لیے یہ جو آپ جب فرما برداری کے دائرے سے نکلیں گے تو پھر آپ غلط کاموں میں اپنے آپ کو لے جائیں گے اور آپ نافرمانی کریں گے. تو پہلا یہ کہ فرما برداری ہو اور کیوں کا سوال نہ ہو کہ میں یہ کام کیوں کروں. خنزیر حرام ہے، حرام ہے، کیوں حرام ہے؟ یہ کیوں کا رویہ اور کیوں کا سوال جو ہے، یہ اللہ کی طرف سے جب واضح حکم آ جاتا ہے پھر کیوں کا سوال نہیں کرنا چاہیے. ہاں دوسرا پہلو اپنانا چاہیے جو قابل تحسین ہے، کہ اس کے حرام ہونے کی جو حکمتیں ہیں ان کو میں تلاش کروں، کہ اللہ نے اگر حرام کیا ہے تو اس میں کون سی ایسی بات ہے جس وجہ سے اللہ نے اسے حرام کیا، اس کا جواب میں تلاش کرنے کی خود کوشش کروں اور تحقیق کروں. لیکن اللہ نے حرام کیا ہے تو میں آگے سے یہ کہہ دوں کہ کیوں کیا ہے، میری تو سمجھ میں نہیں آتا، یہ رویہ ٹھیک نہیں ہے. تو کسی چیز کے حرام ہونے کی حکمت کا جواب تلاش کرنا اور اس پر ریسرچ کرنا، یہ اہل ایمان کو کرنا چاہیے. لیکن اس کے اوپر اعتراض کرنا، رسول اللہ علیہ وسلم کے کسی فیصلے پر اعتراض کرنا، یہ اہل ایمان کا شیوا نہیں ہے. پھر اللہ نے فرمایا الصادقین والصادقات، اہل ایمان اگر ایمان کے درجے میں اوپر جانا چاہتے ہیں، اب یہ تین سٹیپ ہو گئے، چوتھا ہے راست بازی، سچ بولنے والے ہوں، سچ بولنا ان کا شیوا ہو، سچ بولنا ان کی عادت ہو، جھوٹ سے وہ نفرت کرتے ہوں. اور سچ کے بارے میں حضور نے کہا کہ سچ جنت کی طرف لے کے جاتا اور جھوٹ جہنم کی طرف لے کے جاتا ہے، سچ نجات دیتا ہے، جھوٹ ہلاکت کی طرف لے کے جاتا ہے. اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ مومن کے بارے میں یہ تصور نہیں کیا جا سکتا کہ وہ جھوٹا ہو. جھوٹ انسانی شخصیت کی کمی یا اس کی نقص کی طرف نشاندہی کرتی ہے، کیونکہ انسان اپنا عیب چھپانے کے لیے، اپنی کمزوری چھپانے کے لیے جھوٹ بولے، تو یہ انسان کی جو نفسیات ہے اس میں جھوٹ اس کو یعنی تنزلی کی طرف اور اس کو نیچے کی طرف لے کے جاتا ہے، سچ اس کو بڑا کرتا ہے، اونچا کرتا ہے. اور پھر جھوٹ ایسا ہے کہ جس کے بارے میں کہا گیا کہ اگر آپ کسی معاملے میں جھوٹ بولیں تو اس کو چھپانے کے لیے پھر آپ کو 100 جھوٹ بولنے پڑتے ہیں، اور ہر جھوٹ پر آپ اپنے آپ کو ملامت کرتے ہیں، آپ کا نفس جانتا ہے کہ آپ غلط کہہ رہے ہیں، آپ غلط کام کر رہے ہیں، آپ غلط زبان استعمال کر رہے ہیں، آپ کو ایسا نہیں کہنا چاہیے، لیکن پھر بھی آپ اپنے نفس کی بات مان کے، اپنے ضمیر کو ملامت کرتے ہوئے آپ بات کہہ دیتے ہیں. تو یہ جو جھوٹ ہے یہ انسانی شخصیت کے لیے تباہ کن ہے. اس لیے اللہ نے کہا کہ اہل ایمان اگر وہ ایمان کے لیولز میں اوپر آنا چاہتے ہیں تو پھر انہیں راست بازی اپنانی ہوگی. پھر اس کے بعد اللہ نے کہا الصابرین والصابرات، یہ اہل ایمان صبر کرنے والے ہوں گے، مرد بھی اور عورتیں بھی، مشکل لمحات کے اندر اور نیکی پر استقامت کے حوالے سے بھی صبر کرنے والے. برائیوں کے ماحول میں رہیں گے لیکن اس ماحول میں برائیوں کا شکار ہونے کی بجائے برائیوں سے نفرت کریں گے اور نیکی کے رستے پر استقامت اختیار کریں گے. پوری دنیا بھاگ رہی ہوگی گناہوں کے پیچھے اور یہ اپنی نیکی پر صبر کر کے، اپنی نیکی پر کھڑے اور ثابت قدم ہوں گے، تو یہ ان لوگوں میں شامل ہوں گے کہ جن کے بارے میں اللہ نے جنت کا وعدہ کیا ہے. پھر اللہ نے آگے ذکر کیا الخاشعین والخاشعات، یہ خشوع اختیار کرنے والے، اور خشوع نماز کے اندر بھی خشوع ہے اور انسان کی زندگی کے اندر بھی خشوع ہے. اور خشوع کا ایک معنی ہے کہ آپ کی نماز اتنی خوبصورت ہو گویا کہ آپ اللہ کو دیکھ رہے ہیں، یا دوسرے لیول پر کہ اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے. آپ کی زندگی ایسی ہو کہ زندگی کے ہر کام میں آپ سٹیپ اٹھاتے ہوئے، قدم اٹھاتے ہوئے دیکھیں کہ اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے یا آپ اللہ کو دیکھ رہے ہیں. اور پھر المتصدقین والمتصدقات، صدقہ کرنے والے، اللہ کے رستے میں خرچ کرنے والے، اور یہ صرف دونوں کی، مرد بھی اور عورتیں بھی، دونوں اللہ کے رستے میں خرچ کرنے والے ہوں اور دونوں خرچ کے ذریعے اللہ کی رضا کے حقدار بننے والے ہوں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں خواتین بھی اپنی استطاعت کے مطابق اور جتنا اللہ نے ان کو دیا ہوا تھا صدقہ کرتی تھی، اور بعض تو صحابیات ایسی تھیں، اللہ کی بندیاں ایسی تھیں کہ ان کے شوہر غریب تھے وہ امیر تھیں. اب حضرت عبداللہ ابن مسعود حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بڑے پیارے صحابی ہیں، اکثر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ رہتے تھے اور کوشش ہوتی تھی کہ میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے زیادہ علم حاصل کروں. بلکہ عبداللہ ابن مسعود نے ایک موقع پر کہا کہ اللہ کے کلام کی کوئی آیت ایسی نہیں ہے جو
عبداللہ ابن مسعود کو پتہ نہ ہو کہ وہ کہاں پہ کس کے بارے میں کس دن نازل ہوئی ہے. یعنی ہر آیت جب نازل ہوئی ہے تو عبداللہ ابن مسعود کو اس کا نزول, اس کا شان نزول, اس کا پس منظر معلوم ہے کہ یہ کس مقام پر کس کے لیے کب اور کہاں نازل ہوئی ہے. تو ان کی جو بیوی تھی یہ امیر تھی اور یہ اپنے کاروبار کی وجہ سے, تجارت کی وجہ سے یا دیگر جو ان کے پاس ہنر تھا اس وجہ سے اللہ نے ان کو نوازا تھا, دولت تھی. تو انہوں نے حضرت عبداللہ ابن مسعود کی دینی مصروفیت کی وجہ سے کہ وہ کما نہیں سکتے تھے, حضور سے سوال کیا کہ کیا میرا شوہر کو جو میرا شوہر جو تعلیم میں مصروف ہے اور دین کا علم سیکھ رہا ہے تو اس کی مدد کرنا کیسا ہے. تو حضور نے فرمایا کہ نعم الصدقہ, یہ بہترین صدقہ ہے, یعنی بہترین نیکی ہے جو تم مالی حوالے سے کرو گی کہ اپنے شوہر کی مالی ضرورتوں کو بھی تم پورا کرو. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بیوی اپنے شوہر کے اوپر خرچ کر سکتی ہے اور ضرورت ہو تو خرچ کرنا چاہیے. بیوی کو یہ نہیں کہنا چاہیے میرے پیسے ہیں, یہ میں نے کمائے ہیں اور گھر چلانا تمہاری ذمہ داری ہے, جاؤ کام کرو, کام نہیں کر سکتے تو میرے مال میں تمہارا حصہ نہیں ہے. یہ رویہ نہیں ہونا چاہیے. بلکہ اگر کسی وجہ سے شوہر کی جاب نہیں ہے, شوہر بیمار ہو گیا ہے, شوہر معذور ہے, تو پھر بیوی اپنا مال جو ہے اس کے اوپر لگائے گی اور یہ نہیں سوچے گی کہ میں اپنا مال اس پر لگا سکتی ہوں یا نہیں لگا سکتی. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پہلی بیوی ہیں, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ آپ کے 25 سال گزرے ہیں اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جب تک نکاح میں رہیں حضور نے کسی دوسری عورت سے نکاح نہیں کیا. یعنی 25 سال سے لے کر 50 سال کی عمر تک حضور کے ساتھ حضرت خدیجہ رہی ہیں, اور جب فوت ہوئی ہیں اس کے بعد پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت سودا سے, جو آپ سے عمر میں بڑی تھی, اپنے چھوٹے بچوں کی نگہداشت کے لیے اور گھر پر کسی خاتون کے لیے ان سے نکاح کیا ہے. اس کے بعد پھر حضرت عائشہ, حضرت حفصہ اور دیگر ازواج مطہرات آتی ہیں. اس لیے اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے نعوذ باللہ اپنی جنسی خواہشات کے لیے بہت سی شادیاں کی ہیں, وہ غلط سوچتا ہے. بھئی انسان کی جو اس حوالے سے ٹاپ کی ایج ہے, جو اس کی زیادہ اچھی عمر ہے, طاقت کی عمر ہے, وہ میکسیمم 40-45-50 سال تک ہے, اور وہ حضور نے صرف حضرت خدیجہ کے ساتھ گزاری ہے جو پہلے سے 2 شوہروں سے بیوہ تھی اور تیسرے شوہر تھے جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام تھے, عمر میں 15 سال بڑی تھی. تو بھائی اگر نعوذ باللہ حضور کا یہ مزاج ہوتا تو حضور تو پہلی شادی کوئی 6 سال کی لڑکی سے کرتے یا 10 سال کی لڑکی سے کرتے. تو حضور 25 سال کی عمر میں پہلا نکاح کرتے ہیں اور 50 سال کی عمر تک اپنے سے 15 سال بڑی عمر کی خاتون کے ساتھ گزار دیتے ہیں, پھر تم کہتے ہو کہ حضور کے اندر یہ عادت تھی. عجیب, یعنی انسان جو ہے نا عقلی طور پر بھی حیران ہوتا ہے کہ بات کرتے ہوئے شرم نہیں آتی کہ بات کیا کر رہے ہیں. اگر تو حضور نے چھوٹی عمر میں, جوانی کی عمر میں ایسی شادیاں کی ہوتی تو تمہاری بات میں کوئی وزن ہوتا. اب یا تو تم عقل کے اندھے ہو یا تم نے طے کر رکھا ہے کہ تم نے ہر صورت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پہ کیچڑ اچھالنا ہے تو پھر تم ایسی باتیں کرو گے, وگرنہ اگر تم انصاف کا دامن تھامو اور انصاف سے بات کرو تو تمہیں یہ بات سمجھ میں آ جائے گی کہ یہ بات ٹھیک نہیں ہے. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے الصائمین والصائمات کا ذکر کیا. حضرت خدیجہ کے حوالے سے میں بات کر رہا تھا. حضرت خدیجہ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں اپنا مال پیش کیا ہے. جب حضور کو نبوت کا مشن ملا ہے 40 سال کی عمر میں, تو حضرت خدیجہ نے کہا کہ میرے پیارے شوہر, آپ اب اس مال کو جو میں نے کمایا ہوا ہے سارا میں آپ کی خدمت میں پیش کرتی ہوں, آپ دین کا کام کریں اور معاش کے حوالے سے آپ بے فکر ہو جائیں. کتنی خوبصورت بات ہے جو حضرت خدیجہ نے کہی. اسی لیے جب بھی حضور کے سامنے حضرت خدیجہ کا تذکرہ ہوتا تھا تو آپ کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے تھے اور آپ کہتے تھے کہ میں حضرت خدیجہ کو نہیں بھول سکتا, اس لیے کہ انہوں نے مجھ پر جو احسانات کیے, انہوں نے میرے ساتھ جو ہمدردی کی ہے اور میری ہمت بندھائی ہے. اور آپ نبوت کے ابتدائی سالوں کو ذہن کے اندر رکھیں, حضور جب باہر سے آتے تھے لوگ انکار کرتے تھے حضور کے بارے میں, کیسے کیسے تانے حضور کو دیتے تھے. کوئی جادوگر کہتا تھا, کوئی دیوانہ کہتا تھا, کوئی مجنون کہتا تھا. اور گھر آتے تو حضرت خدیجہ تسلی دیتی تھی اور کہتی تھی کہ اے میرے پیارے آقا, اے میرے شوہر اور اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. جب پہلا میسج آیا, پہلی وحی آئی تو حضور پریشان تھے. پہلے کبھی فرشتے کو اس سے بات نہیں ہوئی تھی, وحی کا کو سننے کا کوئی تجربہ نہیں تھا. اس تجربے سے حضور کی کیفیت کے اندر اضطراب اور بے چینی پیدا ہوئی. اور پھر جتنی بڑی ذمہ داری دی جا رہی تھی کہ آپ انسانوں میں اللہ کے نمائندے ہیں اور آپ نے انسانوں کو اللہ کے دین کی طرف بلانا ہے, تو اس مشن کو پورا کرنے کے لیے جو ہمت چاہیے, طاقت چاہیے, حوصلہ چاہیے, اور پھر جو مخالفت اس حوالے سے ہوگی, تو حضور پریشان تھے. تو حضرت عائشہ نے بڑے خوبصورت, حضرت خدیجہ نے بڑے خوبصورت الفاظ کہے. حضرت خدیجہ نے فرمایا, کلا واللہ لا یخزیک اللہ ابدا, اللہ کی قسم اللہ آپ کو کبھی بھی ضائع نہیں کرے گا.
آپ تو غریبوں کی مدد کرتے ہیں، آپ تو مسکینوں کے سر پر دست شفقت رکھتے ہیں، آپ تو بے سہاروں کو کا سہارا بنتے ہیں، آپ تو مظلوموں کی داد رسی کرتے ہیں، آپ تو ظالموں کے خلاف کھڑے ہونے والے ہیں، آپ تو مہمانوں کی مہمان نوازی کرتے ہیں، اللہ آپ کو کبھی ضائع نہیں کرے گا۔ تو جس کا یہ کریکٹر ہو جو انسانوں کے لیے مفید اور نافع ہو، اللہ اس کو کبھی بھی ضائع نہیں کرتا۔ تو حضرت خدیجہ کے ساتھ حضور کا یہ معاملہ تھا، ضمناً یہ بات آئی کہ عورتیں بھی اپنی شوہروں پر خرچ کر سکتی ہیں اور خرچ کرنا چاہیے، اور اگر کسی جگہ پہ کسی گھر میں عورت مالدار ہے اور مرد غریب ہے تو یہ مرد کے لیے طعنہ نہیں ہونا چاہیے کہ میں کماتی ہوں، میں خرچ کرتی ہوں، تم سے تو کمایا بھی نہیں جاتا۔ یہ غلط رویہ ہے، یہ رویہ میاں اور بیوی کے درمیان محبت نہیں پیدا کرے گا۔ اگر بیوی شوہر پہ خرچ کر رہی ہے، کبھی اس کو طعنہ مت دے، کبھی بلکہ یہ ظاہر بھی نہ ہونے دے کہ ہر مرد کی عزت نفس ہوتی ہے، ہر مرد کا اپنا ایک مقام اور مرتبہ ہوتا ہے۔ اس لیے کسی پر خرچ کرتے ہوئے، اور خاص طور پہ اپنے شوہر پہ خرچ کرتے ہوئے، اسلام نے تو ویسے دوسروں پہ خرچ کرنے میں بھی احسان جتلانے سے منع کیا ہے، المن والاذا، اس سے منع کیا ہے، لا تبطروا صدقاتکم بالمن والاذا۔ تو اپنے ہی گھر میں اپنے وجود کے دوسرے حصے کے ساتھ یہ معاملہ کیا جائے، اپنے پارٹنر کے ساتھ یہ معاملہ کیا جائے، اگر شوہر بیوی کو تانے دے یا بیوی شوہر کو تانے دے، یہ رویہ جو ہے یہ قابل مذمت ہے۔ پھر اللہ نے فرمایا الصائمین والصائمات، یہ روزے رکھنے والے مرد اور روزے رکھنے والی عورتیں۔ ایک صائم کا مطلب ہے روزہ رکھنے والا، جو عمومی اصطلاحی معنی ہے، مشہور معنی ہے۔ ایک ہے اپنے آپ کو روک کے رکھنے والے، یعنی وہ کہ جو اپنے آپ کو بھوک سے، پیاس سے اور تمام قسم کی نافرمانیوں سے روکتے ہیں اللہ کے حکم کے آنے کے بعد، جسے اللہ نے حرام کیا اس سے اپنے آپ کو روکتے ہیں۔ الحافظین فروجہم والحافظات، مرد بھی عورتیں بھی دونوں اپنی اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں، جس جگہ پہ اسے کھولنے کی اجازت نہیں ہے وہاں پہ نہیں کھولتے، اور شرمگاہوں کی حفاظت کے لیے نگاہوں کی حفاظت بہت ضروری ہے۔ اگر نگاہ محفوظ ہے تو شرمگاہ محفوظ ہے، اگر نگاہ محفوظ نہیں ہے اور ادھر اور ادھر اور کبھی دائیں اور بائیں اور کبھی موبائل پہ اور کبھی لیپ ٹاپ پہ یہ اگر غلط تصویریں دیکھتی ہے، غلط ویڈیوز دیکھتی ہے، تو پھر شرمگاہ بھی کسی کے سامنے کھل جائے گی کسی نہ کسی دن۔ تو اس لیے اپنی شرمگاہوں کی حفاظت، کہ اپنے جسم میں جہاں پہ شرمگاہ ہے اس کو بھی چھپا کے رکھے اور اپنی نظر کو بھی پاکیزہ رکھے۔ اور پھر آخر میں اللہ نے کہا والذاکرین اللہ کثیراً والذاکرات، اللہ کا ذکر کرنے والے کثرت سے مرد بھی اور عورتیں بھی، یہ ذاکرین اللہ نے ان کو ٹائٹل دیا ہے۔ تو اللہ نے کہا کہ ان سب کو اللہ اعد اللہ لہم مغفرہ، اللہ ان سب کے لیے مغفرت کا وعدہ کرتا ہے اور اجر عظیم کا وعدہ کرتا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں ان تمام صفات کو اپنے اندر پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے بعد پھر آگے حضرت زید کا اور حضرت زینب کے نکاح کا ذکر ہے۔ اب یہ جو منہ بولا بیٹا ہوتا ہے، لے پالک بیٹا ہوتا ہے، اس سے حوالے سے پہلے رکوع میں، سورہ احزاب کے پہلے رکوع میں اللہ نے فرمایا ادعوہم لآبائہم، انہیں اپنے باپ کے نام سے پکارو۔ اب حضرت زید جو تھے یہ غلام تھے جو حضور کی خدمت میں پیش ہو گئے تھے، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو خریدا تھا اور حضور کی خدمت میں پیش کر دیا تھا۔ اب حضور ان کے ساتھ والد کا سا معاملہ کرتے تھے، اور اس شفقت کا اور محبت کا اندازہ اس سے کیجئے کہ ایک موقع پر جب حضرت زید کے والدین کو پتہ چلا، حضرت زید دراصل غلام نہیں تھے بلکہ ایک کھاتے پیتے گھرانے کے تھے، لیکن بکتے بکاتے یہاں مکے میں پہنچے تھے اور حضرت خدیجہ نے ان کو خریدا تھا۔ تو جب ان کے والدین کو پتہ چلا تو حضرت زید کے والد حضور کی خدمت میں آئے، اور اس وقت آپ مدینہ میں ہیں، اور کہا کہ حضور آپ حضرت زید کو ہمارے حوالے کیجئے۔ تو حضرت زید جو حضور کی خدمت میں تھے تو حضور نے کہا کہ میں زید کو پیش کر دیتا ہوں، لیکن میری ایک شرط ہے کہ زید پر زبردستی نہیں ہوگی، اگر وہ اپنی مرضی سے تمہارے ساتھ جانا چاہے میں نہیں روکوں گا، اور اگر وہ میرے پاس رکنا چاہے تو تم نے اس کو زبردستی نہیں کرنی۔ تو حضرت زید کو بلایا گیا، اور حضرت زید کے سامنے جب حضور نے کہا کہ تمہارے والد آئے ہیں، اور انہوں نے اپنے والد کو پہچانا اور اپنے والد سے کہا، والد بھی تھے چچا بھی تھے، کہ ابا جان آپ مجھے لینے کے لیے آئے ہیں، اور مجھے معلوم ہے کہ میری ماں میری جدائی میں اور میرے غم میں آنسو بہا رہی ہے، اور میری بہنیں میری جدائی میں اور میرے غم میں رو رہی ہیں، لیکن ابا جان جو محبت اور جو پیار اور جو شفقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں مجھے ملی ہے وہ مجھے دنیا میں کہیں پہ نہیں مل سکتی۔ بچہ تو پیار کا بھوکا ہوتا ہے، جہاں سے اس کو پیار ملتا ہے وہ وہیں کا ہو جاتا ہے۔ تو حضرت زید کو جو محبت اور پیار حضور سے ملا ہے، یہ حضور کی محبت اور حضور کی شفقت اور حضور کی پدرانہ شفقت کا ایک نمونہ ہے۔ عملی طور پر ایک بچے نے یہ کہا ہے کہ میں حضور کو چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گا، بلکہ میں آپ ہی کے قدموں میں جان قربان کرنے، زندگی قربان کرنے کا فیصلہ کر چکا ہوں۔ تو حضرت زید یہ حضور کے بڑے ہی پیارے ساتھی تھے، بیٹوں کی طرح آپ نے ان کو بڑا کیا پالا۔
اب جب یہ بڑے ہوئے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کا نکاح اپنی پھوپھی زاد حضرت زینب بنت جحش کے ساتھ کیا. جب پیغام بھیجا تو حضرت زینب کو اور ان کے بھائی کو تھوڑا سا برا فیل ہوا کہ ہم عزت والے قریش کے بڑے گھرانے کے آدمی ہیں اور ہمارے یعنی زینب کے لیے نکاح جو ہے اس کا رشتہ زید کا. اب زید جو ہے یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے منہ بولے بیٹے ہیں, بڑے پیارے ساتھی ہیں, لیکن بہرحال ہیں تو غلام, ایک غلام کی حیثیت سے معروف تھے, لیکن حضور نے تو ان کو آزاد کر دیا تھا اپنی غلامی سے, لیکن پھر بھی بہرحال شناخت تو ایک غلام کی تھی ان کی. جیسے ہمارے ہاں کسی چھوٹے گھر کا آدمی اگر بڑے منصب پر آ جائے تو باوجود اس کے کہ اس نے اپنے علم و فضل سے اور اپنی محنت سے وہ مقام پایا ہوتا ہے, لیکن ہم بات کرتے ہوئے رہتے نہیں ہیں, ہے تو ارائیاں دا منڈا ہی. مطلب ہم یہ کہیں گے کہ جناب یہ وہ فلاں ذات کا بیٹا ہے, تو یہ شودر ہی ہے, تو یہ چپڑاسی کا بیٹا ہی ہے, تو یہ ہی. بھائی اگر کسی کو اللہ نے مقام دے دیا ہے اور اس نے اپنے محنت سے اپنے علم و فضل سے یہ مقام پایا ہے تو آپ جلتے کیوں ہیں؟ آپ اپنے دل کو چھوٹا کیوں کرتے ہیں؟ ہمیں اپنے دل کو بڑا کرنا چاہیے اور یہ چھوٹی باتیں ذہن سے نکالنی چاہیے کہ فلاں چھوٹے قبیلے کا, فلاں بڑے قبیلے کا. چھوٹے قبیلے سے بھی بڑے قبیلے سے بڑوں کا کام ہو سکتا ہے. تو حضرت زید کے جب رشتہ آیا تو حضرت زینب نے بھی پسند نہیں کیا, لیکن کیونکہ اللہ کے رسول کی طرف سے تھا تو اس لیے انکار بھی نہیں کر سکی. اب یہ نکاح ہو گیا, لیکن نکاح کے بعد اب یہ نکاح نبھ نہیں سکا, دونوں کے لیولز میں فرق تھا. اور پھر دوسرا یہ کہ اس نکاح کے ٹوٹنے کا ایک فیصلہ اللہ کی طرف سے تھا کہ یہ نکاح ختم ہوگا اور پھر حضرت زینب کا نکاح اللہ کے ساتھ, اللہ کے رسول کے ساتھ ہوگا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ نکاح حضرت زینب کا, پھر یہ طلاق ہوئی اور نکاح حضور کے ساتھ ہوا. تو حضور یہ نہیں چاہتے تھے کہ حضرت زید ان کو طلاق دیں اور حضور کے ساتھ ان کا نکاح ہو, یعنی حضرت زینب کے ساتھ نکاح, اس وجہ سے کہ حضرت زینب اب آپ کے منہ بولے بیٹے کی بیوی رہ چکی ہیں. تو حضور اپنے نفس میں اس بات کو دبا کے رکھے ہوئے تھے کہ یہ معاملہ نہ ہو, لیکن اللہ کی طرف سے وحی کے ذریعے اشارہ تھا کہ یہ معاملہ ہوگا. اور پھر جب یہ معاملہ, جب حضور نے نکاح کیا تو لوگوں نے باتیں کرنا شروع کر دیں, عرب والوں نے, کہ دیکھیں جی اپنے منہ بولے بیٹے سے آج نکاح کر لیا ہے, یہ کوئی نئی شریعت لے کے آ گیا ہے. یعنی بھلا کوئی اپنے بیٹے کی بیوی متعلقہ سے نکاح کرتا ہے؟ یعنی یہ چیز عربوں میں بھی قابل قبول نہیں تھی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی طرف سے ہدایات پر عمل کیا اور آپ نے اس منہ بولے بیٹے کے جو اس کی اصل حیثیت ہے اس کو واضح کیا کہ انسان کسی بچے کو بڑا کر سکتا ہے, پال سکتا ہے, منہ بولا بیٹا بنا سکتا ہے, لے پالک رکھ سکتا ہے, لیکن وہ اس کا حقیقی بیٹا نہیں ہوگا. وہ حقیقی بیٹا وہی ہے جو صلب سے پیدا ہوتا ہے. اس لیے جو رشتے جب طے ہوتے ہیں, یہ رشتے ہوتے ہیں, تو اس میں اس چیز کا لحاظ رکھا جائے. آج بھی گھروں کے اندر جو بچے اس طرح رکھے جاتے ہیں ان کے لیے یہی احکام ہے کہ وہ رہ تو سکتے ہیں, پل بھر سکتے ہیں اس گھر کے اندر, لیکن جب وہ بڑے ہوں گے ان کے رشتے کی بات ہوگی, یا آگے پھر ان کے اگر جو منہ بولا بیٹا ہے اگر وہ مثال کے طور پہ وارث بن رہا ہے کسی کا, تو یہ دیکھا جائے گا کہ اس کا حقیقی رشتہ ہے یا نہیں. منہ بولا بیٹا وراثت میں شامل نہیں ہوتا, اس کے حق میں وصیت کی جا سکتی ہے, اسے اپنی زندگی میں کوئی ہبہ اور تحفہ دیا جا سکتا ہے, لیکن وہ خود ساری وراثت کا مالک نہیں بن سکتا, وہ وراثت میں حصے دار ہی نہیں ہے. تو اس لیے اللہ نے یہ احکام, اور اسی طرح اگر منہ بولے بیٹے کی جو بیوی جس کو اس نے طلاق دے دی ہے اس سے اس کا باپ نکاح بھی کر سکتا ہے, تو اس کی اصلاح کے لیے اللہ نے یہ آیات ارشاد فرمائی. وَإِذْ تَقُولُ لِلَّذِي أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَأَنْعَمْتَ عَلَيْهِ أَمْسِكَ عَلَيْكَ زَوْجَكَ, اور یاد کرو وہ وقت کہ جب تم نے کہا اس بندے پر کہ جس کے اوپر اللہ کی طرف سے انعام ہوا ہے اور اللہ کا انعام آپ کے اوپر بھی ہوا, کہ أَمْسِكَ عَلَيْكَ زَوْجَكَ, اپنے آپ کو اپنی بیوی کے ساتھ روک کے رکھے. یعنی زید سے حضرت حضور نے کہا کہ اب اپنی بیوی کے ساتھ رہو, یہ رشتہ ٹوٹنے نہ پائے. واتق اللہ, اور اللہ کا تقوی اختیار کرو. اس معاملے میں چھوٹی موٹی لڑائیاں ناراضگیاں ہو جاتی ہیں, ذرا ان سے صرف نظر کرو اور اس رشتے کو باقی رکھو. وتخفی فی نفسک ما اللہ مبدیہ وتخشی الناس, اور آپ اپنے نفس میں اس بات کو چھپا رہے تھے جو اللہ ظاہر کرنے والا تھا, اور آپ کو اس بات کا ڈر تھا کہ جب آپ کو یہ نکاح کرنا پڑے گا تو پھر اللہ کی طرف, لوگوں کی طرف سے جو باتیں ہوں گی ان باتوں کی وجہ سے, اس پروپیگنڈے کی وجہ سے, اس معاشرے کے اندر جو آپ کی عزت کو پھر اچھالا جائے گا اور آپ پر باتیں ہوں گی, آپ پریشان تھے. اب دیکھیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے لوگوں کے درمیان باوجود اس کے کہ وہ ایک غلط بات ہے جو ان پر کی جائے گی اس حوالے سے پریشانی ہے, اور حضور نہیں چاہتے کہ یہ معاملہ ہو. تو معاشرے کے جو نارمز ہوتے ہیں نا, جو معاشرے کے اندر آپ کہہ لیں کہ عرف چیزیں بن جاتی ہیں, اس کو توڑنا بڑا ہی مشکل ہوتا ہے, بڑی ہمت چاہیے ہوتی ہے. اب وقت کا نبی ہے,
اور وہ بھی اس غلط روایت کو توڑنے کے لیے جب اللہ نے کہا کہ اللہ آپ ہی کو اس کام کے لیے چنیں گے کہ آپ کے ذریعے اس رسم کا خاتمہ ہوگا، تو بڑے دل گردے کی ضرورت ہے. اور کسی بھی وقت کسی بھی معاشرے کے اندر جو غلط رسمیں ہوتی ہیں ان کو توڑنے کے لیے ہمت کرنی پڑتی ہے اور بڑا بھاری قدم اٹھانا پڑتا ہے. باتیں سننی پڑتی ہیں، سہنی پڑتی ہیں، لیکن وہ اٹھایا ہوا قدم باقی لوگوں کے لیے مثال بن جاتا ہے. جیسے آج کل ہمارے ہاں اگر کوئی بیٹی کسی کے گھر جہیز لے کر نہ جائے تو یہ باتیں سن سن کے بیچاری جو ہے وہ مر جاتی ہے. اسی لیے غریب ہوں یا امیر ہوں، ہر ایک کی کوشش ہوتی ہے کہ اپنی بیٹی کو جہیز دے کے بھیجے. اب اس جہیز کی رسم کو توڑنے کے لیے کسی کو میدان میں آنا ہوگا، کچھ لوگوں کو مثال بننا ہوگا کہ وہ لڑکے یہ کہیں کہ ہم جہیز نہیں لیں گے، علل اعلان یہ کہیں، یہ سوشل میڈیا کے اوپر کمپین چلائیں کہ ہمارا نکاح ہو رہا ہے اور ہم اپنی بیوی سے کسی قسم کا جہیز نہیں لے رہے. اور اسی طرح سے لڑکی والے، ان کے ہاں جو غلط رسمیں پیدا ہو چکی ہیں، لڑکے والوں سے جو مطالبے ہیں کہ نکاح کے لیے آؤ گے بلکہ پہلے مہندی کے لیے آؤ گے بلکہ اس سے پہلے رشتہ دیکھنے کے لیے آؤ گے، ہر موقع پر یہ جو دینا دلانا شروع کر دیا ہے، ان رسموں کو توڑنا ہماری ذمہ داری ہے. اسی طرح اگر یہ جو قل کی رسم ہے، ختم کی رسم ہے، اس پہ اگر کوئی غریب کھانا نہیں کھلا سکتا تو کسی امیر کو چاہیے کہ وہ اس رسم کو توڑنے کے لیے کھڑا ہو، معاشرے کے بڑے فرد کو کھڑا ہو تاکہ وہ مثال بنے، بات پھیلے کہ فلاں نے اپنے بیٹے کا، اپنے باپ کا یا اپنی ماں کا اس نے جو ہے وہ ختم کیا ہے اور اس پہ کھانا نہیں دیا، تاکہ یہ رسم، گندی رسم ختم ہو اور لوگوں میں یہ حوصلہ پیدا ہو کہ اگر غریب بھی اپنے ماں باپ کی دعا کے لیے کسی کو بلا لے تو اسے کھانے کی فکر نہ ہو. آج بیچارہ غریب تو اسی بات پہ پریشان ہوتا ہے کہ باپ مر جائے گا، ایک تو مرنے کا دکھ ہے لیکن مرنے کے بعد باقی جو خرچے ہیں اس کو ہر سال ایک کل کروانا پڑے گا، اس کو جو ہے پھر وہ ختم کرنا پڑے گا، اس میں اس کو کھانا کھلانا پڑے گا. ان رسموں کو توڑیں، ختم پڑھیں، قل کریں، تلاوت قرآن کی محفل ہو، اپنے والدین کے لیے دعا کا اہتمام ہو. لیکن اگر استطاعت نہیں ہے تو پھر یہ گوشت کی دیگیں چڑھانا اور خواہ مخواہ کا تکلف کرنا اس کی ضرورت نہیں ہے. تو اللہ نے کہا کہ آپ اس بات سے گھبرا رہے تھے کہ جو کچھ ظاہر ہونے والا ہے، جو کچھ ہونے جا رہا ہے، واللہ احق ان تخشا، حالانکہ اصل حق تو اللہ کا ہے کہ اس کے حکم کی خلاف ورزی سے ڈرا جائے. فلما قضا زید منها وترن زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في ازواج ادعيائهم اذا قضوا منهن وترا وكان امر الله مفعولا. بس جب زید نے اس عورت سے اپنی مراد پوری کر لی، غرض پوری کر لی، یعنی ان کا ایک نکاح ہو گیا اور وقت ان کا گزر گیا، اور اس کے بعد زید نے ان کو اپنے نکاح سے الگ کر دیا، تو ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم آپ کا نکاح حضرت زینب کے ساتھ کر دیں. زوجنا کہا، ہم نے نکاح میں دے دیا زینب کو آپ کے نکاح میں. لکی لا یکون علی المؤمنین حرج، تاکہ مومنین کے لیے اس بات میں کوئی حرج نہ ہو. اب یہ جو نکاح کے لیے اللہ نے الفاظ استعمال کیے یہاں پہ زوجنا کہا، تو اللہ نے اپنی طرف نسبت کی کہ ہم نے زینب کا نکاح آپ کے ساتھ کر دیا. اور اس میں صحیح احادیث کے اندر روایات موجود ہیں، حضرت زید کے نکاح سے نکلنے کے بعد، عدت پوری ہونے کے بعد، اب اللہ کے حکم سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت زینب کی طرف نکاح کا پیغام بھیجا، اور حضرت زینب نے آگے سے کہا کہ میں اپنے رب سے مشورہ کروں گی اور پھر آپ کو بتاؤں گی. اب اس دوران اللہ تعالیٰ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ ہم نے آپ کا نکاح کر دیا ہے، آپ جائیں اور زینب کو لے آئیں. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام حضرت زینب کی طرف سے جواب آنے سے پہلے حضرت زینب کے گھر گئے ہیں، اور آپ نے پھر اس نکاح کی کوئی تقریب جو ہے وہ کسی جگہ منعقد نہیں ہوئی، اس لیے کہ اللہ نے اس نکاح کے بارے میں خود قرآن میں کہا کہ ہم نے آپ کا نکاح زینب سے کر دیا ہے. اور یہ ایک منفرد نکاح ہے کہ جو دنیا میں نہیں بلکہ آسمانوں پہ ہوا ہے، اور حضرت زینب اپنی دیگر جو امہات المومنین ہیں ان سے کہا کرتی تھی کہ میں تم میں اس حوالے سے منفرد ہوں، خوش نصیب ہوں کہ تم سب کا نکاح دنیا میں ہوا ہے اور میرا نکاح آسمانوں پہ ہوا ہے. اس لیے حضرت زینب کے اس انفرادیت کو اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اس وجہ امتیاز کو قبول کرنے میں کوئی چیز مانے نہیں ہونی چاہیے. لیکن بعض کام ایسے ہیں جو صرف نبیوں کے ساتھ ہوتے ہیں، تو اگر حضرت زینب کے اس نکاح کو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں خود اپنے الفاظ کے ساتھ کہا کہ ہم نے نکاح کر دیا، اور اس کے اوپر احادیث میں تفصیلات بھی موجود ہیں، تو پھر تکلف کرنے کی کیا ضرورت ہے اور خواہ مخواہ یہ ثابت کرنے کی کہ نہیں جی دنیا میں نکاح ہوا تھا. تو جب اللہ خود وحی میں کہہ رہا ہے کہ ہم نے آپ کا نکاح کر دیا ہے، تو پھر اس نکاح کو اسی طرح ہی قبول کر لینا چاہیے کہ واقعی یہ نکاح اللہ نے آسمان پہ کر دیا تھا، یعنی اس میں ایجاب اور قبول کی جو دنیاوی شرط ہے اس کی ضرورت نہیں پیش آئی تھی، اور یہ اللہ کے لیے بات کرنا، یہ کام کرنا مشکل نہیں ہے. اس کے بعد پھر اگلی آیات میں حضور کا
خاتم النبیین ہونے کا ذکر ہے. ما کان محمد ابا احد من رجالکم, تمہارے مردوں میں سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کسی کے بھی باپ نہیں ہیں. حضور کے جو بیٹے تھے اس سے پہلے پیدا ہو کے فوت ہو چکے تھے, ابراہیم بھی اور قاسم بھی اور طاہر بھی. یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے تھے جو آپ کی پیدائش سے, آپ کی یعنی اس آیت کے نزول سے پہلے فوت ہو چکے ہیں. تو اللہ نے فرمایا کہ تمہارے مردوں میں سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کسی کے باپ نہیں ہیں, ولیکن رسول اللہ, لیکن آپ اللہ کے رسول ہیں, وخاتم النبیین, اور آپ خاتم النبیین ہیں, یعنی آپ نبیوں کے سلسلے کے اوپر مہر لگانے والے اور اس کو سیل کرنے والے ہیں. اب یہ سلسلہ سیل ہو گیا ہے, اب اس کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. تو ختم نبوت کا جو عقیدہ ہے وہ قرآن کریم میں سورہ احزاب کی آیت سے ثابت ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں. اب اس کے بعد نہ کوئی ذلِ نبی آئے گا اور نہ اس کے بعد کوئی اور نیا نبی آئے گا, اب نبوت کا باب ختم ہو چکا ہے. ہاں کرامات رہیں گی, امت کے اندر نیک لوگ آتے رہیں گے, لیکن کوئی آدمی صاحب شریعت بن کر نہیں آئے گا. حتیٰ کہ حضرت عیسیٰ بھی جب قیامت سے پہلے آئیں گے تو نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی بن کر آئیں گے. وہ جو ہے وہ آخری نبی کے طور پر نہیں, بلکہ وہ نبوت کا ان کا جو سلسلہ ہے وہ گزر چکا ہے, اب وہ امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے فرد کی حیثیت سے آئیں گے اور امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے فرد کے پیچھے نماز بھی پڑھیں گے. تو یہ خاتم النبیین جو ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ٹائٹل ہے. اور محمد کا جو لفظ اللہ نے یہاں پہ استعمال فرمایا, اس کے علاوہ یعنی ٹوٹل قرآن میں تقریباً 4 دفعہ استعمال ہوا ہے, سورہ محمد میں اور دیگر جگہوں پہ استعمال ہوا ہے. تو یہ محمد حضور کا ذاتی نام ہے جس کا مطلب ہے جس کی تعریف کی جائے. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی جو تعریف کی گئی ہے آپ کی پیدائش سے لے کر آج تک اور قیامت تک, اتنی تعریف انسانوں میں کسی کی نہیں کی گئی. تو حضور اسم با مسمہ ہے. اسم با مسمہ کا مطلب ہوتا ہے کہ جو اس کا نام ہو وہ واقعی ہی اس کے اوپر صادق بھی آتا ہو, کہ جس کا نام محمد رکھا جائے اور پھر اس کی تعریف جو ہے وہ دنیا والے کرتے بھی رہیں, تو یہ اسم با مسمہ ہے. تو اللہ تعالیٰ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اس نام کا ذکر یہاں پہ بھی کیا اور دیگر ٹوٹل 4 جگہوں پہ کیا ہے. اور پھر یہ جو ختم النبیین کا عقیدہ ہے, اس حوالے سے اگر کوئی آج کے دور کے اندر یہ گمراہی پھیلانے کی کوشش کر رہا ہے کہ وہ نبی کے بعد نبی کا ساتھی بن کر یا نبی کا مددگار بن کر یا اسی مشن کو آگے لینے کے لیے آیا ہے, تو پہلی بات یہ سمجھ لیں کہ کسی بھی نبی کے آنے کی 4 صورتیں ہیں جو ممکنہ صورت ہو سکتی ہے نبی کے آنے کی. پورے قرآن کریم کے مطالعے سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ 4 جگہوں کے علاوہ یا 4 ضرورتوں کے علاوہ نیا نبی نہیں آتا. پہلی یہ کہ کسی قوم کے اندر نبی نہ بھیجا گیا ہو, تو پھر اللہ تعالیٰ اس قوم میں نبی بھیجتے ہیں. جیسے حضرت ابراہیم اور حضرت لوط کا جو زمانہ ہے وہ ایک ہی زمانہ ہے اور وہ دونوں الگ الگ علاقوں کے لیے نبی بن کے آئے ہیں. اسی طرح باقی انبیاء کے حوالے سے بھی جو ہمیں قرآن میں پتہ ہے, جن کا نہیں پتہ ہمیں, قرآن میں ان کا ذکر نہیں ہے, تو ایک قوم کے لیے ایک نبی اور دوسری قوم کے لیے دوسرا نبی ایٹ اے ٹائم ہو سکتا ہے یا آگے پیچھے بھی ہو سکتا ہے. مثال کے طور پر ایک قوم کے لیے ایک نبی آیا, اس کے 100 سال کے بعد یا 1000 سال کے بعد کسی اور قوم کے لیے کوئی اور نبی آیا. تو کسی قوم میں نبی نہ آیا ہو تو پھر نبی بھیجا جاتا ہے. اب حضور علیہ الصلوۃ والسلام تمام انسانوں کے لیے بلا تفریق زبان اور رنگ اور نسل کے ہر ایک کے لیے آپ نبی بنا کے بھیجے گئے ہیں. قرآن نے کیٹیگوری کے لیے کہا کہ وما ارسلناک الا کافتا للناس بشیرا, ہم نے آپ کو تمام انسانوں کے لیے نبی بنا کے بھیجا ہے. آپ کو یہ نہیں کہہ سکتا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم عرب کے لیے تو نبی ہیں, روم کے لیے اور ایران کے لیے نبی نہیں ہیں. نہیں, آپ تمام انسانوں کے لیے نبی ہیں اور قیامت تک کے لیے نبی ہیں. قیامت تک آپ کی نبوت سارے انسانوں کے لیے رہے گی. اچھا, دوسری صورت نبی کے آنے کی یہ ہے کہ وہ جو نبی آیا تھا, اب اس کے جانے کے بعد اس کے میسج کے اندر, اس کے پیغام کے اندر, یا وہ جو کتاب دے کے گیا تھا وہ تحریف ہو گئی ہے یا ضائع کر دی گئی ہے. کتاب کو لوگوں نے اپنے معنی پہنا کر اس کو نیا رنگ دے دیا ہے, اصل اس کی حیثیت ختم کر دی ہے. جیسے تورا آئی تھی تو تورات کے بعد اس کے احکام تبدیل کر دیے گئے, انہوں نے, یہودیوں نے اپنی طرف سے اس میں اضافے اور کمیاں کر دیں, تو اللہ تعالیٰ نے انجیل بھیجی حضرت عیسیٰ کے ساتھ. اور جب انجیل کے اندر بھی اضافے اور کمی بیشیاں ہوئیں تو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کو بھیجا. تو یہ نئے نبی, ظاہری بات ہے کہ وہ کتاب کے ساتھ آئے گا, یہ اس کے آنے کی ایک صورت ہو سکتی ہے. لیکن قرآن کے بعد کسی اور کتاب کے آنے کی ضرورت نہیں ہے, اس لیے کہ قرآن قیامت تک محفوظ رہے گا. اللہ نے قرآن میں کہا کہ ہم نے اس قرآن کو نازل کیا, انا نحن نزلنا الذکر و انا لہ لحافظون, ہم قیامت تک اس کی حفاظت کریں گے. اب اس کے اندر کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی, اس لیے اس کتاب کی حفاظت کی وجہ سے کسی نئے نبی کے آنے کی ضرورت, دوسری آپشن بھی ختم.
تیسری آپشن یہ ہو سکتی ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے کوئی نبی بھیجا ہو تو اسے تکمیل دین نہ دی ہو، تو تکمیل دین کے لیے پھر ایک وقت کے بعد دوسرا نبی، یعنی شریعت کی تکمیل کے لیے نبی آئے، جس طرح کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی اقوال کے اندر اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بہت واضح انداز میں اگلے نبی کی بشارتیں دی ہیں کہ آخری نبی آئے گا، نبی آخر الزماں آئے گا، جو آخری نبی ہوگا تو اور وہ شریعت کی تکمیل کرے گا۔ تو جب نبی آخر الزماں آ گئے اور اللہ نے قرآن کریم میں آیت ارشاد فرما دی جو قیامت تک پڑھی جائے گی کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، میں نے تمہارے لیے اپنی نعمت کو مکمل کر دیا ہے اور تمہارے دین کو مکمل کر دیا، تمہارے لیے دین اسلام کو پسند کیا ہے۔ تو دین کی تکمیل ہو چکی، شریعت کے انتہائی احکام آ چکے، اب اس کے بعد شریعت کی تکمیل کے لیے کسی نبی کے آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور چوتھی صورت نبی کے آنے کی کہ نبی کسی وقت کسی نبی کی مدد کے لیے اس کا ایک اور ساتھی نبی بنا دیا جائے، جیسے حضرت موسیٰ کی سپورٹ کے لیے آپ کے ساتھ حضرت ہارون کو نبی بنایا گیا، اور اسی طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں ان کی سپورٹ کے لیے تو نہیں لیکن بعد میں ان کے جانشین کے طور پر حضرت اسحاق اور حضرت ابراہیم جو تھے یہ نبوت کے مشن کو لے کے آگے چلے۔ تو ایک نبی کی مدد کے لیے، اس کی سپورٹ کے لیے اس کے ساتھ نبی آ سکتا ہے۔ اب حضور کی زندگی میں تو نبی آیا نہیں ہے تو بعد میں کیسے نبی آ سکتا ہے؟ اس لیے یہ جو چار ضرورتیں ہیں جن کی وجہ سے اللہ نے قرآن میں کہا کہ میں نے نبی بھیجے ہیں، حضرت آدم کے بعد سے لے کر حضرت نوح تک ایک لمبا عرصہ ہے، یعنی مور دین 10 جنریشنز ہیں، 10 جنریشنز ہیں جو گزری ہیں، 10 نسلوں میں کوئی نبی نہیں آیا، اس لیے کہ نبی کی ضرورت نہیں تھی۔ لیکن اس کے بعد پھر نبی آیا، اور اس کے پھر کچھ عرصے کے بعد جب تک اس کا میسج لوگوں کے ذہنوں میں رہا، ان کی باتیں ہوتی رہیں، ان کا پیغام پھیلتا رہا یا اس کے بارے میں بات ہوتی رہی، تو نبی نہیں آیا۔ لیکن جب وہ نبی بھی گئے، کافی عرصہ گزر گیا، پھر اللہ نے قوم عاد کے اندر نبی کو اٹھایا، پھر قوم ثمود کے اندر نبی کو اٹھایا۔ تو یہ یعنی اللہ تعالیٰ نے نبوت کا سلسلہ جاری رکھا یہاں تک کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام دنیا میں آ گئے، اور آپ کے آنے کے بعد پھر اس سلسلے کو اللہ نے مکمل کر دیا اور قرآن کی آیت میں کہا کہ ہم نے اس کو سیل کر دیا ہے۔ یہ جو لفظ ہے خاتم، یہ کہتے ہیں کسی کے اوپر مہر لگانے کو، اور ختم ویسے مہر کو کہتے ہیں عربی کے اندر۔ تو اللہ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حیثیت یہ بیان کی کہ آپ نبیوں کے سلسلے کے اوپر مہر لگانے والے، اس کو سیل کر کے بند کرنے والے، اور اب اس باب کے اندر کوئی نیا نبی، کوئی نئی شخصیت نہیں آ سکتا۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے آخری ایام میں جو سب سے پہلا جھوٹا نبی پیدا ہوا، جس نے دعویٰ کیا، وہ مسیلمہ کذاب تھا، اور اس کے بعد پوری تاریخ میں مختلف ادوار میں یہ کریکٹر ظاہر ہوتا رہا ہے جھوٹے نبی کا۔ آج کے دور میں غلام احمد قادیانی جو انگریزوں کی پیداوار ہے، وہ نبی کے طور پر ایک فرقے کا نبی بنا ہوا ہے، انہوں نے اپنا نبی بنایا ہوا ہے اور اس کی پیروی اور پیروکاری کر رہے ہیں۔ تو یہ پہلے دن سے امت کے تمام علماء کا، شرق سے غرب تک، اور تمام فقہا کا اس پر اتفاق ہے کہ جو بھی آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبوت کا دعویٰ کرے گا وہ کذاب ہے، وہ جھوٹا ہے۔ حضرت بکر صدیق نے حضور کی وفات کے بعد سب سے پہلا کام یہ کیا کہ مسیلمہ کے خلاف لشکر کی تیاری کی، اور آپ نے ان کے خلاف جہاد کیا، اور مسیلمہ بھی اسی طرح کی باتیں کرتا تھا جیسا یہ غلام احمد قادیانی کرتا ہے۔ وہ بھی اذان دیتا تھا جب اس کے علاقے میں اذان ہوتی تھی، تو وہ اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ پڑھتا تھا۔ آج کا نبی بھی یہی کہتا ہے، جو آج کل نبی بنا ہوا ہے یا آج کل کے لوگوں کا نبی ہے، کہ ان کے ہاں بھی اذان یہی کہی جاتی ہے، لیکن شریعت کا جو صاحب شریعت کا منصب ہے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی اور کو یہ حیثیت دے دے، تو یہ بھی نبوت کے اندر یہی تو اصل گیم ہے، یہی تو اصل کام ہے وہ کرتے ہیں کہ اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم رسول وسلم کو نبی مانتے ہیں، یعنی کہ ہم ان کی نبوت کا انکار کرتے ہیں، لیکن آپ کے بعد ہمارے لیے ہادی اور رہنما اور راہبر وہ یہ ہے۔ اب بھائی رہنما اور راہبر اور ہادی وہ ہو سکتے ہیں اگر وہ اپنے آپ کو امتی کہیں اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پیروی کریں اور آپ کے حکم سے آگے جا کر صاحب شریعت مت بن جائیں۔ اگر وہ یہ قدم اٹھائیں گے تو پھر وہ بھلے اشہد ان اللہ الہ الا اللہ اور اشہد ان محمد رسول اللہ کہیں تو ان کے خلاف قتال ہوگا، ان کے خلاف حضرت ابوبکر صدیق نے بھی کیا، اور ہر وقت کی اسلامی حکومت کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ ان کے خلاف قتال کرے۔ ایسے لوگ دین کو دوسروں کے سامنے حقیقت کے اوپر پردہ ڈال کر، یعنی لوگوں کے سامنے دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہیں، مساجد ویسی ہی بنائیں گے، اذان بھی ویسی دیں گے، قرآن بھی ویسی پڑھیں گے، عام آدمی جائے گا کہیں گے جی دیکھیں بالکل فرق ہی نہیں لگتا۔
یہ تو بالکل ہماری طرح اذان دیتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، قرآن پڑھتے ہیں، تو بھلا یہ کیسے غیر نبی غیر مسلم ہو سکتے ہیں؟ تو یہ مسیلمہ کذاب کا بھی یہی طریقہ کار تھا، لیکن صحابہ اکرام نے اور پھر اس کے بعد پوری تاریخ کے اندر ایسے کذابوں کا، جھوٹوں کا مقابلہ کیا گیا۔ آج بھی ہماری ضرورت اسی چیز کی ہے کہ اگر کوئی ایسا جھوٹا دعویٰ کرے تو اس کا مقابلہ کیا جائے دلیل کے ذریعے، اور جہاں پہ طاقت کا استعمال ہو سکتا ہے، جو حکومت اور صاحب اختیار لوگ ہیں ان کی ذمہ داری ہے کہ اس کو روکیں۔ اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں یہ آیات ارشاد فرمائی، ہو الذی یصلی علیکم وملائکتہ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ تو وہ ہیں کہ جن کے اوپر اللہ تعالیٰ سلام بھیجتے ہیں اور اس کے فرشتے آپ کے اوپر درود بھیجتے ہیں، تو آپ کے اوپر درود اور سلام یہ اللہ بھی بھیجتے ہیں اور اللہ کے فرشتے بھی بھیجتے ہیں۔ یہی بات ہے جو آگے کچھ آیات کے بعد اللہ نے کہی اسی صورت میں، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے اوپر اللہ بھی اور اس کے فرشتے بھی درود بھیجتے ہیں، سلام بھیجتے ہیں۔ تو اللہ نے کہا، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اے ایمان والو، تم بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر درود و سلام بھیجا کرو۔ اللہ اور اس کے فرشتے جو کام کرتے ہوں، تو اللہ نے کہا کہ اے مومنو، تم بھی وہ کام کرو۔ حضور کی شان کے اندر اس سے خوبصورت آیت کوئی نہیں ہو سکتی کہ حضور آپ کی شان میں اللہ اور اس کے فرشتے درود و سلام بھیج رہے ہیں، تو اے انسانوں، اے مسلمانوں، تم بھی حضور کی شان میں سلام پڑھا کرو۔ اور پھر سلام جو حضور کی خدمت میں پیش کیا جاتا ہے، جب اللہ خود کہہ رہا ہے کہ اللہ بھیجتا ہے، اس کی شان، اس کی خوبصورتی، اس کا حسن، اس کے کیا کہنے، جیسے اللہ خود حسن و جمال میں، خوبصورتی میں، مرتبے میں سب سے اعلیٰ و ارفع ہے، تو اس کا جو درود، اس کا جو سلام بھیجنا ہے حضور پر، وہ بھی سب سے اعلیٰ، سب سے ارفع ہوگا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو حضور نے اللہ تعالیٰ نے ان آیات کے ذریعے تسلی دی اور آپ کے مقام اور مرتبے کو بیان فرمایا کہ آپ انبیاء میں سب سے اعلیٰ ہیں اور آپ کے اوپر درود و سلام کی مجلسیں جنت میں لگا کرتی ہیں۔ تو دنیا والوں کے لیے بڑی خوش نصیبی ہے کہ وہ اس ایک کام کے ذریعے اللہ کے ساتھ اور فرشتوں کے ساتھ شامل ہو جاتے ہیں کہ جو حضور کی تعریف میں کوئی بھی کلمہ دنیا میں کہیں بھی کہتا ہے۔ اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے صحابہ کو اپنی زندگی میں یہ تعلیم دی۔ صحابہ نے پوچھا کہ ہم نماز میں آپ کے اوپر سلام بھیجتے ہیں، السلام علیک ایھا النبی، تو یہ جو سلام کے ساتھ صلات ہے، درود ہے، یہ ہم کیسے بھیجیں؟ تو پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو درود ابراہیمی سکھایا، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد الی آخرہ۔ تو یہ درود ابراہیمی جو نماز کے اندر ہم پڑھتے ہیں، پہلے سلام پڑھتے ہیں پھر درود پڑھتے ہیں، تو یہ دونوں چیزوں ملا کے اگر پڑھی جائیں تو یہ سلام اور درود دونوں، یعنی درود و سلام حضور کے اوپر جو ہے وہ بھیجنا، یہ ہمارے ایمان کا تقاضا ہے اور حضور پر ایمان کا تقاضا ہے اور حضور کے ساتھ محبت کا تقاضا ہے۔ ہم سب کو کوشش کرنی چاہیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ حضور پر درود بھیجا کریں۔ اور اس میں پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جمعے کے دن عصر کے بعد کا ذکر کیا کہ اس وقت کا جو درود ہے وہ افضلیت رکھتا ہے۔ پھر بعض آپ نے کلمات ارشاد فرمائے اور آپ نے کہا کہ جو مجھ پر یہ درود بھیجے اس پر اللہ کی رحمتیں ہوں گی، تو ان کلمات میں یا ان درودوں میں ایک درود مختصر سا، بہت خوبصورت سا، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ حضور نے فرمایا کہ اگر صبح کے وقت کوئی آدمی 10 دفعہ اس کو دہراتا ہے تو اس کے اوپر اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمتیں برستی ہیں، بلکہ ایک دفعہ درود پڑھنے پر اللہ کی 10 رحمتیں آتی ہیں ایک اور حدیث کے مطابق۔ تو اگر کوئی ایک دفعہ حضور پر درود پڑھے، اس پر اللہ کی 10 رحمتیں ہوتی ہیں۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پڑھنے کے بہت ہی زیادہ انوارات ہیں، بہت ہی زیادہ اس کے فضائل ہیں، اور زندگی میں اس سے حسن اور خوبصورتی پیدا ہوتی ہے، حضور کے ساتھ نسبت اور محبت پیدا ہوتی ہے۔ تو دل سے یہ درود پڑھیں۔ آج بھی جمعہ کا دن ہے اور اتفاق ہے کہ ہم عصر کے بعد کا وقت ہے، یہاں پہ بیٹھے ہیں، تو آپ سب میرے ساتھ درود پڑھیے، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ اللہ تعالی ہماری طرف سے کروڑ ہا درود و سلام حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں پہنچائیے، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے مقام اور آپ کے مرتبے اور آپ کی شان کو اپنے کرم کے مطابق مزید بلندی عطا فرمائیے۔ تو یہ درود و سلام پڑھنے کا اہتمام کرنا چاہیے۔ یہاں پہ میں ایک مختصر سا واقعہ آپ سے ذکر کرتا چلا ہوں کہ اس کے کیا انوارات ہیں، اس کے کیا فضائل ہیں، اس کی کیا خوبصورتی ہے، ہمیں کیوں یہ درود پڑھنا چاہیے، اس سے ہمیں کیا فائدہ ہوتا ہے۔ ایک تو اللہ کی طرف سے رحمتیں آتی ہیں اور رحمتوں کے اظہار کا مختلف انداز ہے، اور جو آدمی پڑھتا رہتا ہے درود، کثرت سے پڑھتا ہے، اس کے اوپر یہ رحمتیں آتی ہیں اور اس کو نظر بھی آتی ہیں۔ ہمارے یہاں پہ ایک نوجوان آیا، نارویجن مسلمان، نوروے کے اندر،
اس نے مجھ سے ذکر کیا کہ مجھے ایک خواب آیا ہے، لیکن میں سوچ رہا ہوں کہ میں آپ سے ذکر کروں یا نہ کروں، کیونکہ میں نے سنا ہے کہ اچھا خواب آئے تو وہ بھی کسی ایسے کے سامنے ہی ذکر کیا جا سکتا ہے جس سے اس کا معنی یا کوئی اہل علم ہو سے پوچھا جائے، تو میں اس وجہ سے میں نے کہا بتائیں کیا خواب آیا ہے. تو اس نے کہا کہ میں نے خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے. اللہ اکبر. ایک مسلمان جو چند سال پہلے مسلمان ہوا ہے، نارویجن ہے، غیر مسلم گھر میں پیدا ہوا ہے، لیکن اسلام کی دعوت پہنچتی ہے، اسلام قبول کرتا ہے، اور دو تین سالوں کے بعد اس کو خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوتی ہے. اب ہم مسلمان پیدا ہوئے، قرآن کریم کے طالب علم ہیں، اور آپ میں سے بہت سے لوگ ہم سے زیادہ، مجھ سے زیادہ نیک ہیں، میں تو پھر گناہگار ہوں، کوشش کرتا ہوں دین پر عمل ہو سکے جتنا ممکن ہو، تو بڑے بڑے نیک اور پاکیزہ لوگ دنیا میں موجود ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو خواب میں نہیں آتے. اب یہ ایک نوجوان کے جو بعد میں اس نے اسلام قبول کیا ہے اور پھر تو ظاہری بات ہے اس کا کوئی عمل ہوگا، تو اس کا جو خواب تھا، میں نے اس سے پہلے یہ سوال کیا کہ یار آپ کو خواب میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہیں، آپ مجھے یہ بتاؤ آپ کرتے کیا ہو، کون سا وظیفہ ہے، کون سا طریقہ ہے کہ رسول اللہ علیہ وسلم خواب میں آئے ہیں. اب حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہر کسی کے خواب میں تو نہیں آتے. تو اس نے کہا کہ میں زیادہ کثرت کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجا کرتا ہوں، یعنی میری عادت ہے کہ میں کثرت سے درود پڑھتا ہوں، تو شاید یہ وجہ ہے جس وجہ سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام میرے خواب میں آئے ہیں. اور خواب بھی اس کا بڑا ہی شاندار تھا. اس نے کہا کہ میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کی، اللہ اکبر، صحابہ کی مجلس میں بیٹھے ہیں اور آپ کے ہاتھ میں کھجورے ہیں، آپ نے میری طرف کھجوریں کی ہیں اور مجھے کہا کہ کھاؤ. میں نے وہ کھجور حضور کے وہ جو برتن تھا اس میں سے اٹھائی ہے، تو اتنے میں میں نے دیکھا کہ آسمان سے سونے کی ڈلیاں جو ہیں وہ میرے اوپر گرنا شروع ہو گئی ہیں. اللہ اکبر. تو یہ مجھے خواب آیا ہے، اور اب میں اس خواب کی تعبیر کے حوالے سے پوچھنے کے حوالے سے اس کا کیا مطلب ہو سکتا ہے میں آپ کے پاس آیا ہوں. تو میں نے اپنے استادوں سے رابطہ کیا، انہوں نے مجھے بتایا کہ خواب کی تعبیر یہ ہے. پہلے تو مبارکباد دیں اس نوجوان کو، بہت خوش نصیب نوجوان ہے جسے زندگی میں خواب آیا ہے، اور اس کی تعبیر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی بھلائیوں سے نوازیں گے. اس کا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنا اور آپ کے دست شفقت سے کھجور کا لینا، یہ قیامت کے دن حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھ سے کوثر کا پیالہ پینے کے مترادف ہے، یا جنت میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ساتھ کہ وہاں پہ آپ کی مجلس میں اسے جانے کا انشاءاللہ اتفاق ہوگا اور وہاں سے وہ، اللہ اکبر، حضور کے ہاتھ سے پھل کھائے گا. اور یہ جو سونا اس کے اوپر گر رہا ہے یہ دنیاوی کامیابی اور دنیاوی مال و متاع اس کا اظہار ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے یہ عطا فرمائیں گے. تو دنیا کے اندر بھی جیسے قرآن نے کہا نا کہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا، اللہ دنیا کا حسنا بھی عطا کر دے اور آخرت کا حسنا بھی عطا کر دے، تو یہ دنیا کا حسنا اور آخرت کا حسنا دونوں اللہ اس کو عطا فرمائیں گے. تو بہرحال اللہ تعالی ہم سب کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پر زیادہ سے زیادہ درود بھیجنے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ محبت اور نسبت عطا فرمائے کہ جس کے ذریعے سے ہماری زندگی میں خوبصورتی پیدا ہونا شروع ہو جائے، جس کے ذریعے سے ہماری زندگی میں نکھار پیدا ہونا شروع ہو جائے، جس کے ذریعے سے ہم وہی اخلاق اپنانے کی کوشش کریں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق تھے. اس کے بعد پھر آگے آیت نمبر 69 میں اللہ نے حجاب کے احکام بیان فرمائے، یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کہہ دیجئے اپنی بیویوں سے اور اپنی بیٹیوں سے اور مسلمان عورتوں سے کہ وہ اپنے اوپر جلباب کو ڈال لیا کریں. اب یہ جلابیب جو ہے یہ جلباب کی جمع ہے، اور جلباب کہتے ہیں بڑی چادر کو، ایسی بڑی چادر کہ جو عورت کے وجود کو ڈھانپ لے، عورت اسے اپنے اوپر ڈالے تو اس کا پورا جسم جو ہے اس چادر کے اندر کور ہو جائے. بعض اس سے مراد جلباب سے مراد برقع لیتے ہیں، اور بعض جو ہے وہ بڑی چادر لیتے ہیں. تو بہرحال ایک ایسی چادر، ایک ایسا کپڑا کہ جو اس کے پورے بدن کو ڈھانپ لے وہ جلباب ہوتا ہے. وہ یعنی اس کے جسم کو ڈھانپنے کا مطلب یہ بھی ہے کہ وہ اس کے جسم کے اعضاء کو چھپا لے. آج کل بعض عورتیں پردہ کرتی ہیں، برقع بھی پہنتی ہیں، لیکن سبحان اللہ برقع اتنا ٹائٹ پہنتی ہیں کہ جو برقعے کا مقصد ہے وہ فوت ہو جاتا ہے، جسم کا اگلا حصہ بھی، پچھلا حصہ بھی، ہر چیز ظاہر ہو رہی ہوتی ہے. اور بعض تو خاص طور پہ یہ عربوں کے اندر یہ بڑا عجیب کلچر ہے کہ سر کا بال نظر نہیں آنے دیں گی، سر کو ٹائٹ کر کے باندھا ہوگا کپڑے کے ساتھ، لیکن نیچے سے سب کچھ نظر آ رہا ہوگا. تو یہ کوئی حجاب نہیں ہے.
اللہ نے قرآن کریم میں جس جلباب کا ذکر کیا ہے، یہ جلباب ایسی چادر ہے جو آپ کے جسم کو ڈھانپ لیتی ہے، اور پھر جسم کے ڈھانپنے کے نتیجے میں آپ کا جسم دوسروں کے سامنے ظاہر نہیں ہوتا، اور جسم کے آزاد دوسروں کے سامنے ظاہر نہیں ہوتے. تو جلباب کا اصل کام یہ ہے کہ وہ جسم، عورت کا جو نسوانی حسن ہے، عورت کے جسم کی جو ساخت ہے، اس کو چھپائے. تو اگر کوئی چادر لیتی ہے، بڑی چادر لیتی ہے، یا برقع پہنتی ہے، یا اور کوئی لباس ہے جس سے اس کے جسم کے اعضاء، اس کی ساخت جو ہے وہ ظاہر نہ ہو، تو پھر وہ اس حکم کو پورا کر رہی ہے. اسی لیے آپ پوری اسلامی دنیا کے اندر اگر ٹریول کریں تو آپ کو یہ مختلف جگہوں پہ مختلف جلباب ملتے ہیں. یعنی سعودی عرب کا اپنا ایک سٹائل ہے، آپ اگر وہاں سے ملائیشیا آ جائیں تو ملائیشیا والوں کا اپنا ایک سٹائل ہے، آپ وہاں سے اگر پاکستان کی طرف آ جائیں تو پاکستان والوں کا اپنا ایک سٹائل ہے، اور اگر آپ مثال کے طور پہ موراکو کی طرف چلے جائیں تو وہاں پہ اور سٹائل ہے، مصر والوں کا اپنا انداز ہے. تو یہ مختلف ثقافتیں ہیں مختلف لباس کے حوالے سے، لیکن جہاں پر بھی ایسا کپڑا، ایسی چادر کہ جو عورت کے وجود کو ڈھانپ لے اور اس کے اعضاء کو دوسرے پر ظاہر نہ کرے، یہ جلباب ہے. پردے کے احکام کے اندر جو چہرے کا پردہ ہے، اس حوالے سے اس آیت میں بھی اور سورہ نور کی جو آیت تھی الا ما ظہر منہا، اس میں علماء کا اختلاف ہے کہ چہرہ اس میں چھپانا ہے یا نہیں. بعض کہتے ہیں کہ چھپانا چاہیے، چہرہ بھی عورت کا حسن ہے، اور اکثر علماء کہتے ہیں کہ چہرہ ما ظہر منہا کے اندر آتا ہے، تو یہ چہرہ چھپانا جو ہے وہ حجاب کے اندر یا پردے کے اندر شامل نہیں ہے. اس کے علاوہ اجنبی کے لیے پورا جسم، یعنی ہاتھ پاؤں اور چہرے کے علاوہ بال بھی اس میں شامل ہیں. ہمارے یہاں آج کل یہ بڑی عجیب منطق اور بات کی جاتی ہے کہ جی بال جو ہیں وہ پردے میں شامل نہیں ہیں، بال بھی اس پردے کے اندر شامل ہیں. وہ چادر جب لے گی تو بالوں کو اس کے اندر چھپائے گی، چاہے وہ دو چادریں لے یا تین لے، لیکن بال اس کے اندر وہ چھپیں گے، اور دوپٹے کی صورت ہو یا حجاب کی صورت ہو، سکارف کی صورت ہو. تو ہماری مسلمان بہنوں کو، عورتوں کو، اور ہماری مسلمان خواتین کو اس حکم کو اللہ کا حکم سمجھ کے اپنانا چاہیے، اس میں تفسیری تاویلوں میں مت پڑے اور فرار کے یا تاویلوں کے رستے مت ڈھونڈے. جب اللہ نے کہا ہے کہ جلباب لے لو، اور جلباب کی تشریح آپ چاہے ڈکشنری کے اندر پڑھیں، چاہے پورے اسلامی لٹریچر کے اندر پڑھیں، جو میں نے بھی آپ کو خلاصہ بیان کیا کہ ایسی چادر، ایسا کپڑا جو آپ کے جسم کو ڈھانپ لے اور جسم کے تین حصوں کے علاوہ باقی حصے اس کے اندر چھپ جائیں، یہ جلباب ہے. اور یہ اللہ نے کیوں کہا کہ یہ کیوں کرو؟ ذالک ادنا ان یعرفن فلا یؤذین، یہ اس لیے کہ یہ پہچان لی جائے اور انہیں تکلیف نہ ہو. کہ مسلمان عورت اپنے جسم کو ڈھانپ کے جب باہر نکلے گی تو گلی کے اوباش یا غلط ذہنیت رکھنے والے لوگ سمجھ جائیں گے کہ اس عورت کی کوئی بری نیت نہیں ہے، اس عورت کو ہم غلط رستے پر نہیں لے جا سکتے، اس کو غلط کام کی دعوت نہیں دے سکتے. اس کے مقابلے میں اگر عورت بے حیا ہو کے باہر نکلے گی، اپنے جسم کے اعضاء دوسروں کے سامنے ظاہر کرتی ہوئی نکلے گی، یا ایسے ناز اور نخرے کرتی ہوئی باہر نکلے گی جس سے مرد اس کی طرف اٹریکٹ ہوں گے، پھر وہ مردوں سے شکوا نہ کرے کہ مرد اسے چھیڑتے کیوں ہیں، پھر مرد چھیڑیں گے. مردوں کو نہیں چھیڑنا چاہیے، لیکن مرد چھیڑتے تب ہیں جب عورت اپنے ناز اور نخرے کو، عورت اپنے سٹائل کو، اپنے وجود کو، اپنی باتوں سے اور اپنے انداز سے دوسرے مرد کا ذہن بنانا شروع کر دیتی ہے. اس کا ذہن ہو نہ ہو، مرد کا بننا شروع ہو جاتا ہے. اور وہ کیوں بنتا ہے؟ اس لیے کہ اس کے اندر حیا، اس کے اندر حجاب، یہ جو جتنی بھی پابندیاں ہیں وہ نہیں ہوتی. تو اس میں اللہ نے کہا کہ مسلمان عورت کو جلباب کا سٹائل جو ہے اپنے لباس کے اندر اپنانا ہے، اور یہ اللہ کا حکم ہے. اس کے بعد پھر آگے سورہ سبا میں اللہ تعالیٰ نے حضرت داؤد کا اور حضرت سلیمان کا ذکر کیا. لقد آتینا داؤد منا فضلا، ہم نے داؤد کو فضل عطا فرمایا اپنی طرف سے. اس کے حکم کے اوپر یا جبال وبی ماہ و طیر و النا لہ الحدید، پہاڑ بھی اور سونا بھی دونوں جو تھے ان کی سختی کا آپ اندازہ کیجئے کہ پہاڑ اپنی مضبوطی کے اندر کس قدر سخت ہے، اور اسی طرح سے لوہا اپنی سختی کے اندر کس قدر سخت ہے. لیکن پہاڑ ان کے ساتھ تسبیح کیا کرتے تھے، جھومتے تھے ان کے ساتھ، یعنی جب وہ آیات پڑھتے تھے اللہ کی، حضرت داؤد جسے لحن داؤدی بھی کہا گیا، تو آپ کی آواز اتنی خوبصورت تھی کہ وہ حضرت داؤد کے ساتھ اللہ کے تسبیح بیان کیا کرتے تھے، یعنی حضرت داؤد کی جو لے ہوتی تھی اس میں شامل ہو جاتے تھے. اس کی تفصیلات اگر آپ پڑھنا چاہیں تو تفہیم القرآن میں یا دیگر تفسیروں میں اس کی تفصیلات موجود ہیں کہ حضرت داؤد کو جو اللہ تعالیٰ نے لہن داؤدی دیا تھا، اور اس کی وجہ سے جو پہاڑ اور دیگر مخلوقات آپ کے ساتھ تسبیح کیا کرتی تھیں، اور صرف پہاڑ نہیں بلکہ پرندے بھی، طیر کا بھی لفظ اللہ نے یہاں پہ ذکر کیا، وہ آپ کی مدح میں شامل ہو جاتے تھے. وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدَ، اور آپ کو غلبہ دے دیا تھا ہم نے لوہے کے اوپر. اور اس کی تفسیر میں علماء نے لکھا ہے
بائبل کے اندر بھی یہ تفصیلات موجود ہیں کہ یہ معجزہ تھا حضرت داؤد کا کہ آپ لوہے کو جس طرح مٹی کے برتن نہیں مٹی کو کچی مٹی کو پانی کے ساتھ بھگو کر برتن اس سے بنائے جاتے ہیں یعنی جس شیپ کا بھی برتن بنانا چاہے بنا سکتے ہیں تو حضرت داؤد کو اللہ نے یہ ہنر دیا تھا یہ آپ کا معجزہ تھا کہ آپ اسی طرح لوہے کو جسے بڑی بڑی مشینیں جو ہیں وہ موڑنے کے لیے استعمال کی جاتی ہیں آپ اپنے ہاتھ سے موڑ لیتے تھے اور پھر آپ نے لوہے کی صنعت کو جو ہے وہ فروغ دیا اس کے بعد پھر آگے اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان کا ذکر کیا اور حضرت سلیمان کے حوالے سے سورہ نمل میں ہم پڑھ چکے ہیں ہوائیں ان کے حکم کے تابع تھیں وہ جنوں کو حکم دیا کرتے تھے جن ان کے تابع تھے پرندے ان کے تابع تھے ان کو خاص قسم کی بولیاں سکھائی گئی تھیں جو جانوروں کی بولیاں ہیں ہدہد کا ذکر ہم نے پڑھا نملہ کا ذکر ہم نے پڑھا ان ساری چیزوں کا ذکر کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اعملوا آل داؤد شکرا وقلیل من عبادی الشکور کہ آل داؤد جو تھے داؤد اور حضرت سلیمان اور ان کے پیروکار یہ شکر کے جذبے سے معمور تھے انہوں نے شکر کا رویہ اپنایا تھا تو اللہ نے انہیں دنیا میں بے مثال قسم کی بادشاہت دی تھی نبوت بھی تھی لیکن اس جیسی بادشاہت اللہ نے کسی اور نہ نبی کو دی ہے نہ انسان کو دی ہے کہ جن بھی تابع ہوں اور پرندے بھی تابع ہوں ہوائیں بھی تابع ہوں تو ایسی خوبصورت بادشاہت اللہ نے دی تھی کس وجہ سے ان کے شکر کے رویے کی وجہ سے اور اللہ نے اس سے آگے جو بات کہی ہے میرے اور آپ کے سوچنے کے لیے ہے اللہ نے کہا وقلیل من عبادی الشکور میرے بندوں میں بہت ہی تھوڑے ہیں کہ جو شکر کرنے والے ہیں میرے بندوں میں بہت ہی کم ہیں کہ جو شکر کا دامن اور شکر کا رویہ اختیار کرتے ہیں کیا میں شکر کرتا ہوں کیا آپ شکر کرتے ہیں یہ مجھے سوال کرنا ہے اور اللہ نے قرآن میں کہہ دیا کہ بندوں میں بہت کم ہیں جو شکر کرتے ہیں تو مجھے اور آپ کو ان کم بندوں میں شامل ہونا جو شکر کرنے والے ہیں اللہ کی ہر نعمت چاہے چھوٹی سی چھوٹی نعمت ہے اس پہ شکر کریں پھر دیکھیں اللہ کیسے باغ و بہار اور دنیا کے اندر آپ کو رونق عطا کرتے ہیں اس کے بعد آگے قوم سبا کا ذکر ہے اب ہمارے پاس وقت مختصر ہے اگر نہ میری کوشش تھی کہ آج اس پہ ہم تفصیل سے بات کرتے اللہ نے قوم سبا کا ذکر کیا ہے قوم سبا جس کے آثار تقریباً 3000 قبل مسیح ملتے ہیں ابھی جو جدید تحقیقات کے اندر اس جگہ پہ جو کھنڈرات ہیں ان میں جو چیزیں ملی ہیں جو کتبے ملے ہیں اس کے اندر سے تقریباً 3000 قبل مسیح کی تاریخ ملتی ہے اور ان کا جو عروج کا زمانہ ہے یہ آپ سمجھ لیں کہ 1000 یعنی 1500 قبل مسیح سے تقریباً 300 عیسوی تک کا یہ زمانہ ہے جس میں ان کی جو یعنی تقریباً 1000-2000 سال کے درمیان ان کی جو ترقی ہے وہ دنیا کے لیے ایک مثال تھی اب یہ قوم جو تھی یمن کا ان کا علاقہ ہے وہاں پہ یہ آباد تھی اور اس قوم کو زرعی طور پر بھی اللہ نے مالا مال کیا تھا ایسی خوبصورت اور زرخیز زمین دی تھی اور پھر اوپر سے اس کی جو لوکیشن تھی اور اس میں جو معارب کا علاقہ ہے جہاں پہ انہوں نے بند بنایا تھا اس علاقے کے اوپر اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ ہنر دیا تھا کہ انہوں نے پہاڑوں سے بہنے والے پانی کو پہاڑوں کے دونوں طرف پشتے بنا کر اس پانی کو روک کر معارب جو سد معارب کے نام سے بند مشہور ہے وہ انہوں نے تعمیر کر لیے تھے اب ایک تو بارش کے پانی سے زمین سراب ہوتی تھی پھر اس ڈیم کو انہوں نے پانی کے ذخیرے کے طور پر پانی زمین کی فصل کے لیے اور پورے ملک کے اندر نہروں کا ایسا خوبصورت نظام انہوں نے بنایا تھا کہ پورا ملک ایک باغ ہی نظر آتا تھا جدھر جاؤ فصلیں ہیں گرینری ہے ہر طرف کھیت ہیں تو یہ اللہ نے کہا کہ اس کی اللہ نے مثال بیان کی کہ جنتان یعنی یمین و شمال ان کے دائیں بھی اور بائیں بھی جنات ہی تھیں باغات ہی باغات تھے کلو من رزق ربکم واشکروا لہ اور اللہ نے بھی ان سے یہی کہا تھا کہ کھاؤ پیو اور اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرو جو اللہ نے نعمتیں عطا کی ہیں ان کی قدر کرو اور اللہ کا شکر ادا کرو بلکہ اللہ نے ان کی نعمتوں کی منظر کشی کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے ان کو ایسا بھلت دیا تھا ایسا ملک دیا تھا جو طیبہ ہے اور طیبہ کا ایک دوسرا مفہوم کہ رزق یعنی رزق سے بھرا ہوا ایک تو زراعت اور دوسرا ان کی تجارت ان کی جو لوکیشن تھی یہ بہت ہی قیمتی لوکیشن تھی بہت ہی سینٹرل لوکیشن تھی کہ ایک طرف سے جتنا ایشیا سے افریقہ سے سامان آتا تھا یورپ کی طرف کے لیے یہ اس کے درمیان بیٹھے ہوئے تھے تو یہ یعنی ایک طرح سے وصول کرتے تھے وہاں سے اور پھر آگے دوسرے علاقوں کو ڈیلیور کرتے تھے شام کی طرف مصر کی طرف اور پھر وہاں سے یہ پورا یورپ جو ہے یہ ان کی منڈیوں میں سامان جو تھا یعنی اگر مثال کے طور پہ چین کا ریشم ہے یا ملائیشیا کے مالابار کے جو مثالیں ہیں یا اسی طرح سے انڈیا کی جو تلواریں ہیں کپڑا ہے یہ ساری جو ہے یہ یمن آتی تھی اور یمن سے پھر آگے مصر اور شام اور یہاں سے یورپ کے اندر آتی تھی اور پھر ان کی اپنی جو چیزیں تھیں جس میں بطور خاص ان کی جو امبر ہے ان کی جو خوشبوئیں ہیں
اور زراعت کے اندر جو چیزیں اللہ نے ان کو دی تھی وہ آگے یہ دوسرے ملکوں کو دیتے تھے. تو اپنی اس لوکیشن کی وجہ سے, اور یہ لوکیشن ایسی تھی کہ ان کو ایک ساتھ سمندر لگ رہا ہے, تو سمندری رستے کے ذریعے یہ دوسری طرف مصر میں اور شام میں اپنی چیزیں پہنچاتے تھے, اور ان کا جو بحری رستہ ہے, بحری رستے کے ذریعے یہ یعنی سعودی عرب اور پھر یہاں سے آگے روم کی طرف تک کا سفر, یہ بحری ان کا بری سفر تھا. تو اللہ نے کہا کہ یہ زراعت کے حوالے سے بھی, تجارت کے حوالے سے بھی تقریباً 1,000 سال 1,500 سال انہوں نے دنیا پہ حکمرانی کی ہے, اور پھر ان کا ڈاؤن فال آیا ہے. یہ جو ہے ان کی, یہ جو جس ڈیم کی وجہ سے اپنے ملک کے اندر انہوں نے زراعت کا بہترین نظام قائم کر رکھا تھا, اللہ نے کہا کہ پھر وہاں پہ سیلاب آیا. فَأَعْرَضُوا فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ سَيْلَ الْعَرِمِ. یہ عارم کا جو سیلاب ہے 450 قبل مسیح میں, تقریباً 450 عیسوی کے اندر, یہ 450 عیسوی میں یہ سیلاب آیا ہے, اور اس نے ان بندوں کو, ان جو انہوں نے پشتے لگائے تھے, کھڑے کیے تھے پانی روکنے کے لیے, ان کو توڑا ہے. اور پھر اس کے بعد انہوں نے بڑی کوشش کی ہے کہ اس کو یہ کھڑا کر سکے دوبارہ سے, لیکن پھر جب وہ اس پہ ایک دفعہ شگاف پڑ گیا, ٹوٹا ہے, تو پھر دوبارہ یہ نہیں. اور پھر اس کے اندر پورا ملک بہ گیا ہے, پوری زراعت کا بیڑا غرق ہو گیا ہے. تو اللہ کہتے ہیں فَأَعْرَضُوا, انہوں نے ہماری آیات سے اعراض کیا, ہماری نعمتوں کی ناقدری کی. فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ سَيْلَ الْعَرِمِ, ہم نے ان کے اوپر سیل عرم یعنی عرم کا سیلاب بھیجا. تو پھر اس نے ان کی اس زراعت والی زمین کو بنجر اور کھنڈر کر دیا, اور پھر اللہ نے کہا کہ وہاں پہ سدر کے یعنی بیری کے درخت اور جھاڑیاں اگنے لگیں. وہ زمین کے جو دنیا میں بہترین زرخیز زمین تھی, پورا ملک طیبہ ہو گیا تھا, باغات کے اندر تبدیل ہو گیا تھا, وہی ملک کھنڈرات میں اور بیری اور جھاڑی کے درخت جو ہے وہاں پہ پیدا ہونا شروع ہو گئے. تو اللہ کی آیات کی ناقدری کی جائے تو اللہ پھر ان کے اوپر ایسی پکڑ کرتا ہے. اور پھر انہی بدبختوں میں, اسی علاقے کا یعنی جو ابرہا ہے, وہ اسی یمن کا حبشی گورنر تھا جس نے 570 عیسوی میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی جس سال پیدائش ہوئی ہے اسی سال اس نے بیت اللہ پر حملہ کرنے کا منصوبہ بنایا. یعنی ان کی بدبختی کی انتہا دیکھیے, اور یہ حسد کی وجہ سے. اب مکہ جو تھا یہ ایک دوسرا تجارتی سفر کا یا تجارتی منڈی ایک تھا, اس لیے کہ پورے علاقے سے لوگ حج کرنے کے لیے وہاں پہ آتے تھے. تو اب ابرہا کا جو مقام تھا تجارتی حوالے سے, اس کے لیے تھریٹ تھا کہ مکہ اگر آگے چل کر ترقی کرتا ہے تو اس کا جو تجارتی جو مقام اور مرتبہ ہے وہ مکہ کو مل جائے گا. تو اس نے اس حیثیت کو ختم کرنے کے لیے کہ مکہ کو ہی ختم کیا جائے, بیت اللہ کو ہی ختم کیا جائے, جس کا حج کرنے کے لیے لوگ آتے ہیں, بیت اللہ پہ چڑھائی کی. تو پھر اللہ کی طرف سے پکڑائی, اور اللہ نے ابابیلوں کے ذریعے اپنے گھر کی حفاظت کی. اور اس کے بعد پھر آگے 575 عیسوی میں ایرانیوں کا اس پر قبضہ ہوا ہے. کل ہم پڑھ رہے تھے روم کی, جو ذکر ہم پڑھ رہے تھے روم اور ایران کی جنگ, تو ایرانیوں نے یمن کے اوپر قبضہ کیا 575 عیسوی میں. اور پھر تقریباً 628 عیسوی میں جو یہاں کا بادشاہ تھا بازان نام کا, اس نے اسلام قبول کیا ایرانی بادشاہ نے, اور پھر یمن والے جو ہے وہ اہل اسلام کے اندر داخل ہوئے. تو ان کو یمن کی جو سرزمین ہے اور اس کی جو تجارت ہے, اس کو مختلف انداز میں اللہ نے قرآن پاک میں سے قبل بھی ذکر کیا ہے. تو اللہ نے یہاں پہ ان کے حوالے سے جو بات ہمارے سمجھنے کی ہے کہ اتنی بڑی نعمتیں ہونے کے باوجود اور مالا مال ہونے کے باوجود جب انہوں نے نعمتوں کی ناقدری کی ہے تو پھر اللہ کی طرف سے پکڑائی ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آگے سورہ فاطر میں اپنی ایک صفت بیان فرمائی ہے. فاطر کہتے ہیں کریئٹر کو, اور کریئٹر وہ کہ جو پہلے کسی مثال کے بغیر کوئی چیز بنائے, یعنی انوویٹ کرے, انوویشن کو. تو اللہ نے کہا کہ الحمدللہ, تعریف اللہ کے لیے ہے جس نے آسمان اور زمین کو کریئٹ کیا ہے, بلکہ ان کو یعنی عدم سے وجود بخشا ہے کہ اس کی کوئی مثال پہلے سے نہیں تھی. اور جاعل الملائکۃ رسلا اولی اجنحۃ مثنا وثلاث ورباع, اور اللہ نے فرشتے پیدا کیے ہیں, وہ فرشتے کے جو پروں والے ہیں, اور ہر فرشتے کے پروں کی تعداد مختلف ہے. کسی کو اللہ نے مثنا مثنا دیے ہیں یعنی دو اور دو, اور کسی کو تین اور کسی کو چار, حتیٰ کہ جبریل امین رضی اللہ, جبریل امین علیہ السلام, ان کے بارے میں حدیث, صحیح حدیث ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے پروں کو دیکھا جو تقریباً 600 کے قریب تھے. تو اللہ نے جبریل کو فرشتوں کا سردار یا فرشتوں میں نمایاں مقام دیا, اور ان کے پروں کی تعداد حضور نے کہا کہ 600 تک ہے. تو اللہ نے فرشتوں کا ذکر کر کے کہا کہ ان کا پیدا کرنے والا بھی اللہ ہے, وہ خود کوئی خدا نہیں ہے یا خدائی اختیارات میں شریک نہیں ہے, جو مشرکین مکہ کا ذہن تھا اور آج کے دور کے لوگوں کے لیے بھی, کہ اگر کوئی آدمی صاحب خیر ہے یا اس کے اندر کوئی کرامات نظر آتی ہیں, وہ خود کچھ نہیں ہے, اس پر اللہ کا کرم ہے, اور اللہ اپنے بندوں میں سے جسے چاہتا ہے منتخب کرتا ہے. اس کے بعد پھر آگے اللہ نے یہ آیت ارشاد فرمائی, ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا. اب اللہ نے وحی کا ذکر کیا اور کہا کہ ہم نے اپنے بندوں کو چنا
اور ان کو اپنی کتاب کا علم دیا. فمنہم ظالم لنفسی ومنہم مقتصد ومنہم سابق بالخیرات باذن اللہ. ان میں سے کچھ ہیں جو ظالم اپنے نفس پہ ظلم کرتے ہیں, کچھ ہیں جو درمیانی راہ چلتے ہیں, اور کچھ ہیں جو نیکی کے میدان میں آگے بڑھ جاتے ہیں. اب یہاں پہ اہل ایمان جو کتاب کے وارث ہوئے, ان میں تین اقسام اللہ نے ذکر کی ہیں. ایک وہ ہے جو ظالم ہے. اب ظالم ہونے کے باوجود اللہ نے ان کو اہل ایمان میں شمار کیا ہے. اس کا مطلب ہے ان سے مراد وہ لوگ ہیں کہ جو ایمان لے آتے ہیں لیکن ایمان کے تقاضے پورے نہیں کرتے, ایمان لے آتے ہیں لیکن گناہ کے عادی رہتے ہیں, ایمان لے آتے ہیں وہ دائرہ اسلام میں داخل ہو جاتے ہیں لیکن ساری زندگی حرام اور شراب اور جوا اور زنا اس کے رسیہ رہتے ہیں. تو اسلام قبول کرنے کی وجہ سے ہوں گے تو وہ مسلمان, لیکن ان غلط کاموں کی وجہ سے وہ ظالم لنفسہ ہی ہو جائیں گے, اپنے نفس پر ظلم کرنے والے, لیکن بہرحال یہ مجرم ہیں, باغی نہیں ہیں. اس کے بعد دوسرے مقتصد, جو درمیانی راہ چلتے ہیں, یعنی دین کے احکام پر عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور کبھی ان سے غلطی بھی ہو جاتی ہے لیکن پھر پلٹ آتے ہیں, تو یہ مقتصد ہیں, درمیان کی راہ چلنے والے. اور پھر تیسرے پہ اللہ نے کہا سابقم بالخیرات, جو نیکی کے کاموں میں آگے بڑھ جانے والے, جو اصحاب خیر ہیں, جو ہمیشہ اپنی زندگی میں کوشش کرتے ہیں کہ صرف حلال تک محدود رہے, حرام آسانی سے مل بھی رہا ہو, زیادہ مل رہا ہو, اپنے آپ کو روک لیتے ہیں, اللہ کی حدود سے خلاف ورزی نہیں کرتے, اللہ کی حدود کے اندر رہتے ہیں. تو پہلے قسم کو جو گروہ ہے امت کا, یہ سب سے زیادہ ہے, جو ظلم کرنے والا ہے اپنے نفس پر, گناہوں کی اندر اپنے آپ کو اس نے لت پت کیا ہوا ہے. اب دیکھیں, کل بھی ایک جگہ بات ہو رہی تھی, ہماری جو پاکستان کی آبادی ہے اس کے اندر کتنے پرسنٹیج ہمارے مسلمان نماز پڑھتے ہیں. بمشکل 20% ہوں گے کہ جو نماز کے عادی ہوں گے. جب ہم نماز کا کہتے ہیں نا, تو اس میں بھی ہماری کیٹیگریز ہیں. کچھ ہمارے ہیں جو عید کے نمازی ہیں, صرف عید پڑھنے آتے ہیں. کچھ ہیں جو جمعے کے نمازی ہیں, جمعے آ جاتے ہیں. کچھ ہیں جو پانچ وقت کی نماز کے نمازی ہیں. تو یہ کیٹیگریز ہیں نمازیوں کی بھی. تو جو اب سال کے سال آتا ہے وہ ظالم لنفسہ ہی ہے نا, اپنے نفس پہ ظلم کیا ہوا ہے, سارا سال خدا سے دور, خدا سے غافل ہو کے. اور جو نماز نہیں پڑھتا, اس کے لیے باقی گناہ کرنا بہت آسان ہوتے ہیں. تو اللہ نے ان تینوں کا ذکر کیا, اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک حدیث میں اس کی وضاحت کرتے ہوئے کہا کہ جو سابقن بالخیرات ہے, یہ بغیر حساب کتاب کی جنت میں چلے جائیں گے. اللہ تعالیٰ ان کو انعام و اکرام سے نوازیں گے اور فٹافٹ جنت کے داخلے ان کے لیے, جنت کے پروانے. جو مقتصد ہیں یہ بھی جنت میں جائیں گے, لیکن ان کے ساتھ آسان حساب کتاب ہوگا. اب جس کے بارے میں حضور نے کہا نا حساب ہوگا, تو حساب بھی وہ بڑا سخت ہے, البتہ ان کے ساتھ حساب میں نرمی ہوگی, آسان حساب ہوگا. اور جو ظالم لنفسہ ہی ہیں, ان کے ساتھ پھر ان کی نافرمانیوں کی وجہ سے اور ان کی غلط حرکتوں کی وجہ سے حساب ہوگا. اور ان میں سے کچھ ایسے ہوں گے کہ جو باوجود اس کے کہ اہل ایمان ہیں, اپنی گناہوں کی سزا کے لیے جہنم میں جائیں گے, اور گناہ پاک ہوں گے تو پھر جنت میں آئیں گے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ان لوگوں میں شامل فرمائے کہ جو سابقن بالخیرات ہیں, جو نیکی کے میدان میں آگے بڑھنے والے, دوڑ لگانے والے, اور ہمیشہ حلال تک اور اللہ کی بتائی ہوئی حدود کے اندر رہنے والے, حرام سے بچنے والے, اپنے آپ کو بھی اپنی اولاد کو بھی بچانے والے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو قرآن کریم کو سمجھنے, اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.